بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم الباساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم اطلبوا الجنة جهدكم واهربوا من النار جهدكم فإن الجنة لا ينام طالبها وَإِنَّ النَّارَ لَا يَنَامُ هَارِبُهَا وَإِنَّ الْجَنَّةَ الْيَوْمَ مَحْفُوفَةٌ بِالْمَكَارِهِ وَإِنَّ الدُّنْيَا مَحْفُوفَةٌ بِالشَّهَوَاتِ وَاللَّذَّاتِ فَلَا تُلْهِيَنَّكُمْ عَنِ الْآخِرَةِ أَوْ كَمَا قَالَ صَلَّى اللَّهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى عَلَيْهِ وَسَلَّمَ میرے محترم بھائیو اور دوستو، اللہ تعالیٰ انسانوں کا ایک ذہن بناتا ہے قرآن کے واقعات اور ماضی کے قوموں کے قصے سنا کر. سارے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے جو بنیاد قائم کی ہے وہ یہ ہے کہ یہ سب کچھ اللہ کا ہے، اللہ کے ہاتھ میں ہے، اللہ کی مرضی کے بغیر نہ کسی چیز کا وجود ہے، اللہ کی مرضی کے بغیر نہ کسی چیز کی بقا ہے، اللہ کے ارادے کے بغیر نہ کسی چیز کو فنا ہے. کوئی عدم ہے تو اللہ کا ارادہ ہے، اور کوئی ہست ہے تو اللہ کا ارادہ ہے. یہ ہستی و نیستی، یہ عدم و وجود، عروج اور زوال، یہ لیل و نہار، یہ سب اللہ کا نظام ہے اور اللہ کے ہاتھ میں ہے. یہاں وہ ہوگا جو اللہ چاہتا ہے، وہ نہیں ہوگا جو انسان چاہتا ہے، وہ نہیں ہوگا جو کائنات چاہتی ہے، جو انسان اور جنات اور دنیا میں پھیلی ہوئی مخلوق جو چاہتی ہے، وہ نہیں ہو سکتا، وہ ہوگا جو اللہ چاہتا ہے. شیطان یہ ذہن بناتا ہے، اس کے مقابلے میں شیطان یہ ذہن بناتا ہے کہ پیسہ کما لو سب کچھ ہو جائے، پیسے سے سب کچھ ہوتا ہے. قرآن کا ذہن یہ ہے کہ اللہ سے سب کچھ ہوتا ہے. شیطانی ذہن یہ بنتا ہے پیسے سے سب کچھ ہوتا ہے، پیسے سے ہونا نظر آتا ہے، اللہ سے ہونا نظر نہیں آتا. سورج نکل آیا، اللہ نے نکالا، اللہ سامنے نہیں، فرشتے ساتھ ہیں سامنے نہیں. غریب آدمی تھا، کوئی پرسان حال نہ تھا، کوئی پوچھنے والا نہ تھا، اس کے ہاتھ میں پیسہ آ گیا، جائز ناجائز، حلال حرام، ایک دم ہو بڑا معزز ہو گیا، محترم ہو گیا، نظریں اٹھنے لگیں، سلام ہونے لگے، سیاست کی بازی لگ گئی، ایم این اے بن گیا، ممبر بن گیا، تو سب بولے دیکھا پیسے سے ہوا کہ نہیں ہوا. پیسہ نہیں تھا تو کوئی پوچھتا نہیں تھا، پیسہ آیا تو عزت بھی آ گئی، دولت بھی آ گئی، ممبری بھی آ گئی، شہرت بھی آ گئی، لوگ بھی سلام کرنے لگے. یہ امتحان اللہ کیا، یہاں بھی اللہ ہی نے ہے. نظر پیسہ آیا، کرنے والا اللہ، ذرے سے لے کر آفتاب تک، اور سنگریزے سے لے کر ہمالیہ پہاڑ تک، اور ایک چیونٹی سے لے کر جھپٹتے ہوئے عقاب، اور بہت بڑے ہاتھی تک، اور میکائیل، جبرائیل، ملک الموت اور اسرافیل تک، سب اللہ کے قبضے میں ہے، اللہ کے ہاتھ میں ہے. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ، ہر چیز کے خزانے تیرے اللہ کے ہاتھ میں ہیں. لِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ،
ساری کائنات کے خزانے اللہ کے ہاتھ میں ہیں. عزت وتعز من تشاء جس کو چاہے عزت دے، ذلت وتذل من تشاء جس کو چاہے ذلیل کرے، رزق یبسط الرزق لمن یشاء جس کا چاہے کھول دے، تنگی ویقدر جس کا چاہے تنگ کر دے، ملک تؤتی الملک من تشاء جس کو چاہے بادشاہی دے، زوال وتنزع الملک ممن تشاء جس سے چاہے بادشاہی واپس لے، بیماری اور صحت وإذا مرضت فهو يشفين شفا دینے والا بھی اللہ، پلانے کھلانے والا بھی اللہ، یطعمنی ویسقین پلانے والا بھی اللہ کھلانے والا بھی اللہ، اور ہنسانے والا بھی اللہ رونانے والا بھی اللہ، اضحک وابکا ہنسائے بھی اللہ رلائے بھی اللہ، زندگی بھی دے اور موت بھی دے، امات و احیا، فقر بھی دے اور غنا بھی دے، اغنا و اقنا. تو یہ ساری باتیں قرآن پاک سے میں آپ کو الفاظ کہیں لفظ کہیں جملہ بتا رہا ہوں کہ قرآن یہ ذہن دیتا ہے کہ سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں، اللہ سے چاہنے سے ہوتا ہے، مخلوق کے چاہنے سے نہیں ہوتا. پھر اس پر اللہ تعالیٰ شواہد لاتا ہے، دلیلیں لاتا ہے، واقعات سے، حالات سے. سارا ذہن بنا کر اللہ ہم سے مطالبہ کرتا ہے، جب سب کچھ اللہ کا ہے، سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے تو اللہ کے غلام بن کے چلو. شیطان کہتا ہے سب کچھ پیسے سے ہوتا ہے، پیسے والوں کے ہاتھ میں ہے، پیسے کے غلام بنو، پیسے والوں کے غلام بنو، حکومت کے غلام بنو، حکومت والوں کے غلام بنو، تو مزے ہی مزے. پھر وہ بھی دلیلیں لاتا ہے، یہ دیکھو تو صحیح، کوئی اس کو پوچھنے والا تھا آج یہ بنا بیٹھا ہے، اس کا کوئی جاننے والا تھا آج اس کو سلام ہو رہے ہیں، اس کا کوئی حال پوچھنے والا تھا آج یہ اتنا بڑی عزت کی گدی پر پہنچا ہوا ہے. اب شیطان بھی دلیل لاتا ہے، اللہ بھی دلیلیں لاتا ہے، دونوں کے دلائل ہیں. شیطان مشاہدے سے متاثر کرتا ہے، اللہ تعالیٰ غیب سے متاثر کرتا ہے. تو میرے بھائیو جو تو اللہ کی طرف جھک گئے ان کے بیڑے پار ہو گئے، جو شیطان کی طرف جھک گئے دنیا میں تھوڑی دیر تر روٹی ان کو مل گئی، آگے ختم ہو گئی. من کان یرید العاجل عجلنا له فیہا ما نشاء لمن نرید جو ہم سے دنیا چاہتے ہیں ہم ان کو دے دیتے ہیں، تھوڑی سی دے دیتے ہیں. لیکن آگے کیا ہوتا ہے؟ اولئک الذین لیس لہم فی الآخرۃ الا النار موت کے بعد سوائے دوزخ کی آگ کے ان کے لیے کچھ بھی نہیں باقی بچتا. وحبط ما صنعوا فیہا وباطل ما کانوا یعملون جو کیا ضائع ہو گیا، برباد ہو گیا، اور جہنم کا ایندھن بن کے دوزخ میں چلے گئے. اس وقت ہمارا یہ ذہن ٹوٹ چکا ہے کہ اللہ کا سب کچھ ہے اور اللہ کے ہاتھ میں ہے اور اللہ سے ہوتا ہے. یہ ذہن صرف میرے بھائیو زبان تک قبول بن گیا ہے، دل دماغ سے یہ بات نکل چکی ہے. لہذا تاجر، زمیندار، سیاستدان، حکمران، فوج، پولیس، دیہاتی، شہری، سندھی، بلوچی، پٹھان سب دوڑ رہے ہیں مال کے پیچھے، دنیا کے پیچھے، اس شراب کے پیچھے، اس دھوکے کے پیچھے جس کے آخر میں دیوار سے سر ٹکرانا ہے اور کچھ بھی ہاتھ میں نہیں آنا. سائے کے پیچھے دوڑنے والوں کے لیے کچھ بھی نہیں ہے سوائے تھکن کے، سوائے ہلاکت اور بربادی کے. ریت کے پانی کے پیچھے دوڑنے والوں کے لیے سوائے پیاس کے کچھ نہیں بچتا. تو اللہ تعالیٰ قرآن واقعات سے ایک ذہن دیتا ہے کہ جو اللہ ہی سب کچھ کرتا ہے، برسہا برس ہزاروں سال سے دنیا دیکھتی آ رہی، جو آگ میں گیا وہ جل گیا، جو آگ میں گیا وہ جل گیا. اسی تجربے کے پیش نظر ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ جلائی گئی، وہ ایسی جلی کہ اوپر سے پرندہ اڑے تو نیچے گر جائے جل کر، اور ایسی جلی کے قریب جانا مشکل ہو گیا، پھینکنا مشکل ہو گیا. پھینکیں کیسے؟ قریب تو قریب جائیں تو پھینکیں. اتنی بھڑک اٹھی کہ اوپر سے اڑتا پرندہ بھی اس کے شولوں کی زد میں آتا تھا، اور قریب جانے کا سامان ختم، قریب جائیں تو خود جلتے تھے. تو ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگے چلو آگ میں چلے جاؤ، وہ کہنے لگے میں کیوں جاؤں، پھینکو مجھے. اب ان کو سمجھ میں نہ آئے پھینکیں کیسے، جو ایسی وہ کوئی چیز تو ایجاد ہوئی نہیں تھی وہ جس سے پھینکا جائے، بڑے پریشان. اب کیا کریں، قریب جائیں تو خود جلیں. تو شیطان آیا، اس نے ان کو منجنیق تیار کر کے دی.
एक बड़ी गुलेल, बाद में ये तोप बन गई, पत्थर फेंकने की तोप। तो उसमें उसमें जैसे एक स्प्रिंग के साथ उसको यूं खींचा, फिर उसको छोड़ा तो उसने पुश किया और यूं चीज उड़ती हुई आगे जाए। तो उसने उनको मिंजनीक तैयार करके दी, उसमें उन्होंने उनको बांधा, हाथ पांव बांध के डाला और छोड़ दिया। अब सारे मुंतजर हैं जो ही आग में जाएगा ना फौरन जल के खत्म हो जाएगा। लिहाजा आसमान के फरिश्तों में भी हलचल है कि ये तो काम हो गया, उन्होंने भी आज तक नहीं देखा कि आग का जला बच जाए, आग ने भी आज तक नहीं देखा कि मेरे अंदर आने वाला बच जाए, इंसानों ने भी जमीन आसमान ने भी आज तक नहीं देखा कि आग का जला बच जाए। लिहाजा सब दम बखुद, सब पे सन्नाटा, सब हैरान परेशान। यूं इब्राहिम अलैहिस्सलाम ऊपर उठे और इधर आ गया जिब्राइल, इधर आ गया पानी का फरिश्ता, और यूं तीनों हवा में जा रहे, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम खामोश, कोई जबान पे बोल नहीं। आकर जिब्राइल न रह सके, कहने लगे अल्लाह का हाज, आपको जरूरत नहीं इस वक्त में, आपको जरूरत नहीं इस वक्त में, मतलब मैं आपकी मदद करूं। कहने लगे अम्मा इलैका फला अम्मा इलल्लाह फनअम, जरूरतमंद तो हूं पर तू भी मेरे जैसी मखलूक है, तेरा नहीं हूं, अल्लाह का मोहताज हूं, तेरा मोहताज कोई नहीं। उनको ये परेशानी कि ये तो ना मांग रहे ना हमसे कह रहे, तो कहने लगे अच्छा अगर अल्लाह से मोहताज हो मुझसे नहीं मांगते तो अल्लाह से तो मांगो, अल्लाह से तो मांगो। तो इरशाद फरमाया क्या वो देख नहीं रहा कि मैं कहां जा रहा हूं, हस्बी सवाल इल्म हो बेहाली, मेरा हाल ही सवाल है, क्या खबर वो जलाना चाहता हो मैं बचने की दुआएं कर बैठूं तो कहीं मंशा के खिलाफ ना हो जाए, और अगर वो जलाना बचाना चाहता है तो फिर मेरा हाल मालूम है, उसे जरूरत नहीं है मेरे कहने की। तो अल्लाह ताला अब एक ये सिर्फ किस्सा नहीं सुना रहे, अल्लाह एक ज़हन बना रहे कि ए मेरे बंदो ये सारी कायनात तुम्हारे रब की गुलाम है, इससे वो होता है जो तुम्हारा अल्लाह चाहता है। जब आग के शोलों पर आए तो अल्लाह का हुक्म बदल गया, या नार कूनी बर्दन व सलामन अला इब्राहिम, ऐ आग ठंडी हो जा। इस ताकत से ये हुक्म आया कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो कांपने लगे, फिर हुक्म आया व सलामन, सलामती के साथ आग ने बाहें फैला दी जैसे मां बच्चे को के लिए बाहें फैलाती है, गोद में लिया जैसे मां बच्चे को गोद में लेती है, आराम से अंगारों पर बिठाया जैसे मां बच्चे को कंघोड़े में लटाती है। अल्लाह ताला ने आग को ठंडा कर दिया, शफाफ कर दिया, सफेद कर दिया। जिब्रील ने आके पर मारा पानी का चश्मा, दूसरा पर मारा अनार का दरख्त। ये वो निजाम चल रहा है जो असबाब से वाला तर है। आग में पानी का क्या तसव्वुर, और एक पर मार के उसमें से दरख्त निकले, निकलते ही बड़ा होते ही फल दे, फल पक जाए। ये सारा इल्म ज़रात के खिलाफ है। आज सारी बॉटनी और सारी केमिस्ट्री का इल्म फेल हो गया। आग में जाने के बाद केमिकल रिएक्शन होना चाहिए, तो केमिस्ट्री का इल्म खत्म हो गया, और आग में दरख्त का क्या तसव्वुर, तो बॉटनी का इल्म सारा फेल हो गया। अल्लाह ताला ने सारी बॉटनी सारी केमिस्ट्री को एक हुक्म से तोड़ के दिखा दिया कि तुम्हारा सारा इल्म उस वक्त तक नफा देता है जब तक अल्लाह चाहता है। जब अल्लाह उससे बदलता है तो कायनात मिलकर उसके फैसलों को हटा नहीं सकती। पानी उबलता हुआ ठंडा, दरख्त सायादार फलदार मजेदार अनार का, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कपड़े पहनाए जो न खड्डी से निकले, न मिल से निकले, न कॉटन से निकले, न फाइबर से निकले, अल्लाह के दस्त कुदरत से वजूद में आए और इब्राहिम अलैहिस्सलाम को पहनाए गए। आग को साफ और शफाफ कर दिया, सारे बाबल ने मंजर देखा कि वो बैठे हैं इब्राहिम, हत्ता कि बाप भी पुकार उठा, निमर रब रब्बुका या इब्राहिम, इब्राहिम तेरे रब के क्या कहने, बड़ा जबरदस्त है तेरा रब, बड़ा जबरदस्त है तेरा रब। ईमान नहीं नसीब हुआ, लेकिन अल्लाह की अजमत एक दफा उसके मुंह से भी निकली कि अल्लाह बड़ी ताकतवर ज़ात है। ये किस्सा सुनाने से हमें क्या अल्लाह बतलाना चाहते हैं, हमें ये बतलाना चाहते हैं कि मादियात के, नबातात के, जमादात के, सोने चांदी के गुलाम बन के मत चलो, सब कुछ अल्लाह का है, अल्लाह के गुलाम बन के चलो। ये अल्लाह हमें बताना चाहते हैं। बिखरी हुई मौजें समंदर की तुगयानी, आगे समंदर पीछे फिरौन, लिहाजा
موسیٰ علیہ السلام کی قوم پکار اٹھی انہا لمدرکون، مرے گئے مرے گئے، وکلا نہیں، ان معی ربی سیہدین، میرا رب میرے ساتھ ہے، راستہ دے گا، لاٹھی اٹھوائے گا، مار کا کہاں کا سمندر پہ، سمندر پہ، گویا اللہ تعالیٰ یہ لاٹھی عقل والوں کے سر پہ مروا رہے ہیں. اور موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں یا اللہ سمندر پہ مارنے کا کیا فائدہ، لاٹھی کو میں فرعون کے سر پہ ماروں تو فائدہ تو فرعون کے لشکروں پر چھوڑ دوں، سانپ بن جائے اور کھا جائے، یہ کیا کہہ رہے ہو سمندر پہ لاٹھی مارو، یہ لاٹھی مارنے کا فائدہ کیا ہوگا، مارو. فضرب بعصاک البحر، لاٹھی ماری، فانفلق البحر، جب سے دھرتی بنی زمین آسمان نے پانی کو بہتے دیکھا، پھٹتے نہیں دیکھا، ٹھہرتے نہیں دیکھا، آج چشم فلک حیران ہے، کائنات بھی حیران ہے کہ یہ کیا ہوا کہ ایک دم سمندر 12 ٹکڑوں میں تقسیم ہو کے 12 راستوں میں تبدیل ہو گیا. اب کل فرق کان کالطود العظیم، ہر ہر پانی کا، پانی کے جو ایک حصہ تھا ایسے ہو گیا جیسے ریت کا ٹیلا، ایسے پانی جم کے کھڑا ہو گیا. برف نہیں بنایا، برف تو جم جاتی ہے، برف نہیں تھا، پانی پانی تھا، ایک قطرہ دائیں بائیں نہیں ہوا، اور موسیٰ علیہ السلام کی ساری قوم اندر اتر گئی. اندر اتر کے وہ پریشان ہوئے، پتہ نہیں دائیں بائیں والوں کا کیا حال ہے، تو اللہ نے سارے پانی میں کھڑکیاں پیدا کر دیں، ایک دوسرے کو دیکھتے جا رہے چلتے جا رہے، دیکھتے جا رہے چلتے جا رہے. پیچھے فرعون بھی آ گیا، وہ بھی اترا، تو بنی اسرائیل گھبرائے، وہ بھی آیا، تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا بترک البحر رہوا انہم جند مغرقون، چھوڑ دو سمندر اسی طرح، تو پار ہوگا، یہ اندر ہوگا، تیرے سامنے ان کو ڈبو کے دکھا دوں گا. وہ پار ہوئے، وہ اندر ہوا، جب آخری سپاہی بھی اندر آ گیا تو اللہ نے سمندر سے کہا اپنی اصلی حالت پہ آ جاؤ. وہ پھر مل گیا، اللہ تعالیٰ نے سارے لشکر کو بحیرہ قلزم کی مچھلیوں کی خوراک بنا دیا. کیا سمجھایا ہمیں کہ کائنات کی بنی ہوئی چیزوں کے غلام مت بنو، اللہ کے غلام بنو جو یہ سب کچھ کر کے دکھا رہا ہے. 10 برس کی تحقیق کی ڈنڈا یوں یہاں رکھ کر ٹیک لگایا تھا، وہ دو شاخہ تھا ایسے تھا ایسے تھا، اس میں یوں ٹیک لگا کے بکریاں چرا رہے، پھر اسی سے یوں پتے جھاڑ رہے، پھر اور اس سے کام لے رہے. اللہ نے کہا الفہا وما تلک بیمینک یا موسی، یہ کیا ہے؟ کہ یہ عصایا، ڈنڈا ہے، اتوقع علیہا، ٹیک لگاتا ہوں، احشب علی غنمی، پتے جھاڑتا ہوں، ولی فیہا معارب اخرى، اور بڑے کام لیتا ہوں. قال القها، انہوں نے پھینکا، فالقاها، پھینکا، فاذا هی حیت تسعى، وہ جو یوں گرا تو یوں پھنکارتا ہوا سانپ بن کے اٹھا ایسے، اور وہ حیت زہریلا، جان فرتیلا، ثعبان عظیم الجثہ، 3 مختلف قسموں کا سانپ ایک سانپ میں داخل ہو گیا، لمبائی میں ثعبان اژدہا، زہر میں حیہ، اور پھرتی میں تیزی میں جان. چھوٹا سانپ تیز دوڑتا ہے، بڑا سانپ تیز نہیں دوڑ سکتا، بڑا سانپ زہریلا نہیں ہوتا، حیہ زہریلا ہوتا ہے. تو زہر میں حیہ، پھرتی میں جان، بلندی لمبائی چوڑائی میں ثعبان. موسیٰ علیہ السلام بھاگے، کا بھاگو نہیں، پکڑو، سنعیدہا سیرتہا الاولی، اسے پکڑو، میں دوبارہ ڈنڈا بناؤں گا. جو ہاتھ لگا اللہ نے فوراً ڈنڈا بنا کے واپس کر دیا. ہمیں کیا سمجھا رہے ہیں؟ ارے میرے بندو، دکان کے پابند بن کے مت چلو، میرے پابند بن کے چلو. نفع اللہ کی طرف سے آتے ہیں، نقصان اللہ کی طرف سے آتے ہیں، نفعوں کے پیچھے بھاگو نہیں، نقصان سے ڈر کے ہٹو نہیں، اپنے اللہ کے امر کو دیکھو. کہتا ہے کرو تو کرو چاہے نقصان ہو، کہتا ہے بچو تو چھوڑو تو چھوڑو چاہے نفع قربان ہو. ہم نہ نفع کے غلام، نہ نقصان کے غلام، نہ چیزوں کے غلام، نہ مادے کے غلام، نہ حکومت کے غلام، نہ قوم کے غلام، نہ وطن کے غلام، نہ نفس کے غلام، نہ بیوی کے غلام، نہ بچوں کے غلام، نہ پیسے کے غلام، نہ عہدے کے غلام، نہ پیشے کے غلام، نہ سیاست کے غلام، نہ پارٹی کے غلام، نہ سرداری کے غلام، نہ زراعت کے غلام، نہ تجارت کے غلام، ہم کسی چیز کے غلام نہیں ہیں، ہم صرف اللہ اور اس کے رسول کے غلام ہیں. اس کے علاوہ جو جس کی غلامی میں جائے گا ذلیل و خوار ہو کر،
मौत के बाद इसका नतीजा देख लेगा। दुनिया नतीजे की जगह नहीं है, अच्छे बुरे सब चलते हैं, खैर और शर चलता है, पाक दामनी और जिना चलता है, रिश्वत और सूद भी चलता है, हलाल और दयानत भी चलती है, या खयानत और दयानत मिलके चल रहे, सूद हलाल मिलके चल रहा, जिना और पाक दामनी मिलके चल रहा, हया और बेहयाई का सफर कट्ठे हो रहा है, जुल्म और अदल का सफर कट्ठे हो रहा है, खयानत और दयानत का सफर कट्ठे हो रहा है, यहाँ तकवा और फिस्क और फजूर का सफर कट्ठे हो रहा है, इल्म और जहल का सफर कट्ठे हो रहा है, जालिम और मजलूम यहाँ इकट्ठे चल रहे हैं, मुजरिम और महरम यहाँ इकट्ठे चल रहे हैं। यहाँ फैसला नहीं, एक दिन आने वाला है जब अल्लाह कहेगा वम्ताज़ुल यौम अय्युहल मुजरिमून, ए मुजरिमीन की जमात आज अलग हो जाओ, आज जानी और पाक दामन का नक्शड़ा होगा, आज सूदखोर और हलाल खाने वाले में इम्तियाज होगा, आज फासिक और फाजर और मुत्तकी में इम्तियाज होगा, आज पर्दादार खातून और बाजार की जीनत बनने वाली औरत का आज इफ्तराक होगा, आज इम्तियाज होगा, नजरें झुकाने वाले और नजरों का जिना करने वाले में आज तफरीक की जाएगी, कुरान सुनने वाले और गाने सुनने वाले में आज नक्षड़ किया जाएगा, आज जुदा किया जाएगा, आदल और जालिम में आज तफरीक होगी, हक और बातिल में आज तफरीक होगी, मुजरिम और महरम में आज फैसला किया जाएगा। एक दिन आने वाला है, ये दुनिया तो देखो, मुझे आज के हालात को देखते हुए ये 30वें पारी की आयत बार बार मेरे सामने आती है, इन्नल्लज़ीना अजरमु कानु मिनल्लज़ीना आमनु यضحकून, ये जो काफिर हैं मेरे नाफरमान, ये मेरे ईमान वालों का बड़ा मजाक उड़ाते हैं, कहां है तुम्हारा रब, कहां है तुम्हारा रब, कहां है? जब कभी जिंदा थे तो जवाब आया करते थे, अब तो मर गए, अब क्या जवाब आए? हा हा, मुझे एक कहानी याद आ गई बड़े जमाने के बाद। करक एक जगह है, करक उर्दन में, वो ऐसा मुश्किल किला है कि उसको सलाहुद्दीन अयूबी जैसा आदमी एक साल तक फतह करने की कोशिश करता रहा, नहीं फतह कर सका, एक साल नहीं फतह कर सका। हमारी जमात वहां गई थी तो बनाने वाले पता नहीं क्या बलाएं थे जिन्होंने वो किला बनाया, पहाड़ की चोटी के ऊपर, ऐसा खौफनाक सफर है वहां जाने का भी, आज भी। इसका हुक्मरान था रिजनाल्ड ईसाई, तो करक के साथ अकबा है, पुराना नाम ऐला, यह हज का रास्ता था, हज का, मदीना यहां से करीब, हाजियों के काफले जाते थे, तो रिजनाल्ड ने एक हाजियों के काफले पे हमला किया। उस वक्त मुसलमान इंतजार में थे और जब वो कत्लो गारत किया, चीखो पुकार हुई, तो कहने लगा बुलाओ अपने मोहम्मद को, बुलाओ अपने मोहम्मद को। और दूसरी मरतबा उसने बहरी बेड़ा तैयार किया और वहां से मदीना के करीब जो बंदरगाह है यम्बो, वहां से उतरकर मदीने पे हमले का इरादा किया। तो एक हित्तीन की लड़ाई हुई है, हित्तीन जो सलीबी जंगों में सबसे बड़ी जंग लड़ी गई, जिसके बाद रिचर्ड आया, फिर इंग्लिस्तान से आया था रिचर्ड, जो 5 बरस सलाहुद्दीन अय्यूबी से लड़ता रहा और आखिर फिर हार के सुलह करके वापस गया। यह हित्तीन फलस्तीन में एक जगह है, उस वक्त ये 90 बरस से ये रियासत बन चुकी थी ईसाइयों की, सारा फलस्तीन लुबनान का बहुत साला था, तो इसमें फैसला कुन जंग हुई थी हित्तीन, तो उसमें सारे ईसाई मुत्तहिद थे और इधर सिर्फ सलाहुद्दीन अय्यूबी मुट्ठी भर मुसलमानों के साथ था, तो उसमें ईसाइयों को बड़ी खौफनाक शिकस्त हुई, तो फलस्तीन का बादशाह भी गिरफ्तार हुआ और बड़े बड़े शहजादे गिरफ्तार हुए 30-40 के करीब, उसमें रिजनाल्ड भी गिरफ्तार हुआ, तो इनकी मुश्कें कस के सलाहुद्दीन के खेमे में लाया गया, तो उसने देखा सारे प्यास से उनकी जबानें निकल रही थी, उन्होंने कहा पानी लाया जाए, ठंडा पानी सबको पिलाया, तो वो जो
यरूशलेम फलस्तीन का बादशाह था, उसने रिजनाल्डो को पानी पेश किया तो सलाहुद्दीन ने कहा कि ये पानी मैं नहीं पेश कर रहा हूं, आप पेश कर रहे हैं। मुसलमान जब किसी को पानी पिलाता तो उस पर हाथ नहीं उठाता, पानी पिलाना अमन और माफ कर देने की निशानी होती। तो जब वो पानी पी चुका तो उसने कहा कि मैं तुम्हें इस्लाम की दावत देता हूं, मुसलमान हो जाओ, तेरी मेरी कोई दुश्मनी नहीं, मेरी दुश्मनी सिर्फ अल्लाह के लिए है। मुसलमान कभी जात का दुश्मन नहीं होता। हम तो अजीब है ना, हिंदुओं से नफरत करते हैं और हिंदुओं की मेहंदी हर घर में रचाई जाती है, हिंदुओं से लड़ाई और हर फैसलाबादी जब शादी करेगा तो उसकी मेहंदी भी रचाई जाएगी। बिल्कुल आंखें बंद हो गई, हिंदुओं का की तहजीब भी, हिंदुओं के तरीके भी, हिंदुओं का सब कुछ कबूल, हिंदू से नफरत। इस्लाम इसके बरक्स देता है कि हिंदू की तहजीब से नफरत, हिंदू से हमदर्दी। अल्लाह करे मुसलमान हो जाए, अल्लाह करे ईमान ले आए, अल्लाह करे कुफर से बच जाए, हमारा उल्टा काम है। तो उसने कहा मैं नहीं मुसलमान होता। तो कहने लगा, तो सलाहुद्दीन ने कहा मैंने तुम्हें दो दफा कत्ल करने की कसम खाई थी, एक जब तूने मदीने पे बहरी रास्ते से हमले का इरादा किया था और एक जब तूने हाजियों के काफले पे हमला किया था और तुमने कहा था बुलाओ मोहम्मद को, तो आज मोहम्मद का अदना गुलाम ये खिदमत के लिए हाजिर हो रहा है। भाग मारा, उसकी गर्दन पीछे लटक गई, ऐसे पिछली खाल से गर्दन ऐसे लटक गई, बाकी सारे बादशाहों के रंग पीले पड़ गए। सलाहुद्दीन ने कहा इन सब के खोल दिए जाए बाग, हाथ खोल दिए जाए, हाथ खोले गए, उनको बड़ी इज्जत से बिठाया। कहने लगा हमारा दीन हमें हर आदमी से उसके मर्तबे के मुताबिक सलूक करने का हुक्म देता है, बादशाह बादशाहों से ऐसा सलूक नहीं करते, ये हुदूद से तजावज कर गया था इसलिए मुझे ये काम करना पड़ा। जिंदा और मुर्दा कौमों के हालात में बड़ा फर्क होता है। जो कौम मौसीकी की दिलदादा हो जाए वो मर चुकी है, वो जिंदा नहीं है। जो कौम रक्स की आदि हो जाए, जिस कौम में फहाशी फैल जाए, रक्स फैल जाए, गाना फैल जाए, जुआ फैल जाए, सूद फैल जाए, जिना फैल जाए, वो कौम मर चुकी है। मिट गए। खैर, इन्नल्लज़ीना अजरमू कानू मिनल्लज़ीना आमनू यज़हकून। ये काफिर मेरे ईमान वालों का मजाक उड़ाते हैं, कहां है तुम्हारा अल्लाह, लाओ ना, बुलाओ ना, कहां है। वैज़ा मर्रू बिहिम यतगामज़ून, जब उनके करीब से गुजरते हैं तो बड़ी हकारत से उन पर नजर डालते हैं, जैसे कोई गंदी मखलूक हो। वैज़न क़लबू इला अहलिहिम इन क़लबू फ़कीहीन, और जब अपने आपस में मिल बैठते हैं तो फिर बड़ा इनका मजाक उड़ाते हैं, बड़े इन पर हंसते बोलते हैं। वैज़ा रऔहुम क़ालू इन हाउला इल्ला ज़ाल्लून, और जब उन पर नजर पड़ती है तो कहते हैं ये गैर तरक्की याफ्ता लोग हैं, ये पसमांदा लोग हैं, ये बेअकल बेइल्म लोग हैं, हम इनको डंडे से हाँक रहे हैं, हमारे हाथ में लाठी है, जिसके सर पे बरसाएं जिसको छोड़ दें। या आज का सारा बातिल मुसलमानों से यही कर रहा है। एक दिन क्या होगा, फलियूम फलियूम, आज वो दिन आ गया। الذين آمنوا من الكفار يضحكون, आज ईमान वाले बड़े हंस रहे हैं, काफिर बड़े रो रहे हैं। आज फरमानबरदारों के चेहरे खिले हुए हैं, काफिर के चेहरे अफसुरदा और मुरझाए हुए हैं। आज फरमानबरदार कहां हैं, तख्तों पर बैठे, मुजरिम और काफिर कहां हैं। इज़िल अग़लालु फ़ी आनाक़िहिम वस्सलासिल, उनकी गर्दनों में, हाथों में, पांव में हथकड़ियां, बेड़ियां, तौक पहनाए जा चुके हैं, और ये क्या कर रहे हैं, ये मुस्कुरा रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं, वो रो रहे हैं। इनके सरों पे ताज है, उनके सरों पे आग है, इनके हाथों में सोने के कंगन हैं, उनके हाथों में हथकड़ियां हैं,
उनके नीचे तख्त बिछे हुए और उनके नीचे आग के बिस्तर बिछे हुए, लहुम मिन जहन्नम मिहाद, उनके ऊपर दरख्तों के सायादार, दरख्तों का साया है, फल हैं, और इनके ऊपर मिन फौकिहिम गवाश, इनके ऊपर भी आग की चादरें छाई हुई हैं, इनके आगे पीछे दाएं बाएं आग ही आग है, इनके आगे पीछे दाएं बाएं आगे भी नूर है पीछे भी नूर है, यसअ नूरहुम बैन अयदीहिम व बिअयमानिहिम, इनके आगे नूर इनके पीछे नूर इनके दाएं नूर इनके बाएं नूर, ये सरापा नूर बन के जा रहा है, वो सरापा स्याही बन के जा रहे हैं। आज का दिन अल्लाह ने क्यामत का, आखरत का, फैसले का, अलहाक का, अलकारिया, अलगाशिया, ये वो दिन है, ये वो दिन है, यौमुद्दीन, यौमुल जज़ा, यौमुल वैल, यौमुल आज़िफा, यौमुल हसरा, यौमुल क़ारिया, यौमुन नदामा, यौम ला यन्फ़ौ मालुन वला बनून, यौमुल हिसाब, यौमुल मीज़ान, यौम नज़ऊल मवाज़ीन अल-क़िस्ता लियौमिल क़ियामा, फला तुज़लमु नफ़्सुन शैआ, व इन काना मिथक़ाल हब्बतिन मिन खर्दल अतैना बिहा व कफ़ा बिना हासिबीन, यौमुल वाक़िया, يوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا، يوم التلاق، يوم هم بارزون، يوم الحساب، يوم الفوز، يوم الخسران، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله، والأمر يومئذ لله، يوم يفر المرء من أخيه، يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، يوم الصاخة، يوم التامة الكبرى، التامة الكبرى. और यौम साखा और यौम कारिया, यौम गाशिया, यौम हाका और यौम मजीद और यौम हिसाब और यौम फौज, यौम खुसरान, यौम मीज़ान, यौम तलाक, यौम हम बारिज़ून, ये वो दिन है जिस दिन फरीकुन फिल जन्नत व फरीकुन फिस सईर, एक तबका जन्नत में जाएगा और एक तबका जहन्नम में जाएगा, उस दिन ईमान की कीमत का पता चलेगा। आज पता चलेगा कामयाब कौन है, बाजी कौन ले गया, कौन ले उड़ा, झंडा किसके हाथ में है, बाजी कौन जीता कौन हारा, ये क़यामत का दिन आने वाला। अल्लाह तआला कह रहे इंतजार करो, हम भी इंतजार कर रहे हैं। सनफ़रुग़ लकुम अय्युहत तक़लान, मैं अन करीब तुम्हारे लिए फारिग होके आने वाला हूँ, तुम्हारे दरम्यान में खुद आके फैसला करूंगा। बजा रब्बुक बिल मलक सफ़्फ़न सफ़्फ़ा, मैं आऊंगा। बजी यौम इज़्न बिजहन्नम, मेरी दोज़ख़ आएगी। वो उज़्लिफ़तिल जन्नत, मेरी जन्नत आएगी। फिर जहन्नमियों के लिए वम्ताज़ुल यौम अय्युहल मुजरिमून, अलग हो जाओ, कुर्ते लाओ, उत्तियत लहुम सियाबुम मिन नार, आपका कुर्ता, क्यों है ये गर्मी कितनी परेशान कर रही, जिसको आपका कुर्ता पहना दिया जाए उसका क्या हाल होगा। ये पसीना पसीना शलवार हो रही, हालांकि कॉटन की शलवार है, लेकिन सराबीलहुम मिन क़तरान, उनको आग ही की शलवार पहना दी जाएगी। बतख्शा वजूहुहुम नार, उनके सरों पर भी आग चढ़ जाएगी, पांव की एड़ी से आग दाखिल होगी, हड्डियों के अंदर से गुजरती हुई, गूदे और हड्डियों को जलाती हुई, सीने को पेट को चीरती हुई, आंखों को मैदे को चीरती हुई, सीने को दो टुकड़े कुर करती हुई, गर्दन से निकलती हुई, खोपड़ी में से यूं पार होगी जैसे मशाल जलती है, ऐसे पूरा वजूद जल रहा होगा। और चलो एक दिन दो दिन साल, 10,000 करोड़, 10 करोड़, 20 करोड़ साल की बात होती, अरे मेरे भाइयों ये अजाब हमेशा रहेगा, कभी खत्म ना होगा। सुन रहे हो, जहन्नमी असगरियों कहा जाए, दुनिया में रेत के जितने जर्रे हैं, इतने साल दोजख में रहकर तुम आजाद कर दिए जाओगे तो वो खुश हो जाएंगे। रेत के जर्रे तो गिनो, कोई सहरा तो देखो जाके, चुलिस्तान का सहरा तो देखो जरा, थरपारकर का सहरा तो देखो जरा, दरथल लये का सहरा तो देखो, अरब का सहराए आजम तो देखो, लीबिया अलजजायर में फैला हुआ सहराए आजम तो देखो, ऑस्ट्रेलिया अमेरिका के सहरा तो देखो, फिर उनकी रेत के जर्रों को गिनने के लिए कौन बैठेगा। अल्लाह को पता है इतने जर्रे हैं, इतने साल की जिंदगी दोजख में जलोगे फिर निकाल दिए जाओगे, कहेंगे शुक्र है। जन्नत वालों से कहा जाए रेत के जितने जर्रे हैं उतने साल दोजख जन्नत में रहकर निकाल दिए जाओगे, तो वो रोने लग जाएंगे, परेशान हो जाएंगे, हाय बर्बाद हो गए ये क्या हुआ। लेकिन न ये जन्नत से निकलेंगे न वो दोजख से निकलेंगे, इनके लिए नेमत हमेशा है, उनके लिए आदाब हमेशा है। बताओ एक शराब के घोंट के बदले ये क्या ले गया, जब जानी औरतों की शर्मगाहों से निकली हुई गंदगी शराबियों को पिला दी जाएगी, तो इसने शराब के बदले में क्या खरीदा। 4 दिन बैंक में पैसा रखा, सूद पे खाया,
अब तो लोग भी सूद पे पैसे देते, पहले तो बैंक सूद पे पैसे देते थे, अब लोग सूद पे पैसे देते हैं, जैसे कोई ऊपर अल्लाह है ही नहीं। इनको गरीब का आंसू नजर नहीं आता, उसकी मजबूरी नजर नहीं आती, उसके बिलकते हुए बच्चे नजर नहीं आते, मां की छातियों का खुश्क हुआ दूध नजर नहीं आता, इन जालिमों को उनके बुझते चिराग नजर नहीं आते, उनके चेहरों की जर्दी नजर नहीं आती। ये वो सांप और बिच्छू हैं कि जो उस सांप से भी जहरीले हैं और उस बिच्छू से भी जहरीले हैं, जिनका डसा हुआ पानी ना मांगे। ये सूदखोर उससे भी जहरीला इंसान है, ये उससे भी जहरीला सांप है, ये उससे भी जहरीला बिच्छू है, जो एक को मार के बैठ जाता है, ये हजारों का खून पीकर भी तरोताजा हैं। न इनकी आंख में आंसू आता है, न इनका दिल को नरमाता है, न इनके सीने में कोई जज्बात हैं। ये जज्बात से आरी इंसान है, इंसान है या पता नहीं इंसान के अलावा कोई और चीज है, जो भी है ये तो अल्लाह ही जानता है। लेकिन मेरे भाइयों, सबसे शदीद अजाब होगा सूदखोर को, उसका पेट होगा जैसे ये हमारा गुंबद, इस गुंबद से भी बड़ा उसका पेट होगा। सारे दोजख वालों को सांप काटेंगे बाहर से, बिच्छू काटेंगे बाहर से, सूदखोर के मुंह के अंदर सांप घुस जाएंगे, अंदर बिच्छू चले जाएंगे, पेट के अंदर चले जाएंगे और उसको अंदर से डसेंगे, अंदर से। आपको पता है अंदर का दर्द कैसे तड़पाता है, बाहर के दर्द आदमी लेके चलता रहता है, अंदर का दर्द गिरा के रख देता है। इनके लिए सांप अंदर उतर जाएंगे, बिच्छू अंदर उतर जाएंगे, इन्हें अंदर से काटेंगे। का ये है तेरा वो सूद जो तूने जरूरतमंद की रगों से निचोड़ के अपने अंदर उतारा, और वो गुंबद बने हुए पेट हैं जिनके अंदर सांप और बिच्छों की भरमार है। क्या कमाया सूद वाले ने अगर वो इतने बड़े अजाब को लेके बैठ गया। चार दिन गाने सुने और मरते ही कानों में शीशा पिघला के डाल दिया गया। क्या ऐश लिया इसने चार दिन फाहिशा औरतों के गानों की सुरताल पर, इसने क्या कमाया। और जिसने कान बंद कर लिए, आज अल्लाह कहेगा आ जाओ, वो कहाँ हैं जो दुनिया में गाने नहीं सुनते थे, आज उनका अल्लाह उनको जन्नत का गाना सुनाएगा। हाँ अलाहल मुशम्मिरुल लिल जन्नह, हुजूर ने फरमाया है कोई जन्नत का खरीदार, है कोई जन्नत का चाहने वाला। फइन्नल जन्नत ला खतर लहा, जन्नत बेखतर जगह है। वही व रब्बिल काबा नूरुन यतलाला, रब काबा की कसम जन्नत एक नूर है चमकता हुआ। कैसा नूर है, एक नाखून के बराबर। नाखून देख रहे हैं ना, आपने देख लो, मेरा नहीं नजर आता, अपना देखो, अपना नाखून देखो, एक नाखून के बराबर जन्नत में से किसी चीज को उठाकर दुनिया में रख दिया जाए, गुलिस्तान कॉलोनी के गंदे नाले की तह में रख दिया जाए, जहां सौर शहर का गंद इकट्ठा है, तो भी एक नाखून के बराबर जन्नत की चीज को पहाड़ में छुपा दो, हमालिया के गारों में डाल दो, बहरुल काहिल की अथाह गहराइयों और स्याहियों में छुपा दो, जमीन तहत सरा के अंदर की रगों में छुपा दो, तो भी उसका नूर ऐसा नूर है कि जमीन की रग रग को जगमगाता हुआ, समंदर के एक एक कतरे को रोशन मुनव्वर करता हुआ, पानियों की लहरों को मुनव्वर करता हुआ जमीन से निकलेगा, पहाड़ों के पत्थरों को चमकाता हुआ, हिमालया की चोटी को चीरता हुआ, समंदर की मौजों को चीरता हुआ, जंगलों के दरख्तों को चीरता हुआ, जमीन के सीने को फाड़ता हुआ, ये एक नाखून के बराबर कोई चीज, कोई चीज, कोई चीज जन्नत की दुनिया में डाल दो तो उसका नूर उठेगा और निकलेगा और जमीन से लेकर आसमान तक सारी कायनात को रोशन कर देगा। ये जो है ना सूरज, सूरज 7.5 अरब मील में रोशनी फैला रहा है। ये जो हमारा सूरज है, ये 7.5 अरब मील के दायरे में रोशनी फैला रहा है और ये है जमीन से 12 लाख गुना बड़ा। और एक कतरा जन्नत का एक नौखन के बराबर कोई तिनका, कोई घास, कोई पत्ता, कोई कतरा, कोई बर्तन, कोई टुकड़ा, कोई शीशा, कोई मोती, कोई हीरा, कोई नवाला, कोई दाना, कोई छिलका, कोई चीज, कोई चीज यहां लगा दो यहां और जमीन पे रख दो तो ये कायनात रोशन हो जाएगी। अब बताओ वो जन्नत कैसा नूर है।
نور یتلألأ ریحانۃ تهتز, باغات ہیں رقص کرتے ہوئے, جب ہوا آتی ہے تو درخت یوں جھومتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کے نبی فرما رہے ہیں جنت کیا ہے, تم جنت کے درختوں کا رقص دیکھو گے تو لوٹ پوٹ ہو جاؤ گے, مست ہو جاؤ گے. جب جنت کی حور رقص کرے گی تو پھر تم پر کیا حشر بیتے گا اور کیا تمہارا حال ہوگا. کیوں فاحشہ عورتوں کے پیچھے اپنے ایمان کو برباد کر دیا؟ صبر کرو, انتظار کرو, ان قریب اللہ خود ان ساری چیزوں کو پیش کرنے والا ہے. کہاں ہیں وہ آنکھیں جو غیر کی طرف نہیں اٹھتی تھیں؟ کہاں ہے وہ جوان جس کی جوانی بے داغ ہے؟ آجا آج جنت کی لڑکی سے میں تیری شادی کرتا ہوں. ریحانت تحتز, باغات ہیں رقص کرتے ہوئے, قصر مشید, گھر محل ہیں بلند و بالا. کیسے گھر ہیں؟ ایک اینٹ موتی کی, ایک یاقوت کی, ایک زمرد کی, مشک کا گارا, زعفران کی گھاس, اپنے عرش کو ان کی چھت بنایا, نیچے پانی کی, دودھ کی, شہد کی, شراب کی نہروں کو چلایا, معین کے چشمے, سلسبیل کے چشمے, رحیق کے چشمے, بعض محل یوں ہوا میں کھڑے کر دیے. نیچے کوئی ستون نہیں جس نے جکڑا ہوا تھاما, اوپر سے کوئی زنجیر نہیں ہے, سٹینڈ نہیں لوہے کا جس نے یوں پکڑا ہوا. ہوا میں اس طرح پورا محل کھڑا ہوا ہے, پورا محل اس طرح ہوا میں ہے. نیچے سے کوئی سہارا نہیں, اوپر سے کوئی سہارا نہیں, اس طرح وہ پوری جنت میں گردش کرتا ہے جیسے ہوائی جہاز گردش کرتا ہے. اندر بیٹھو تو باہر نظر آتا ہے, باہر دیکھو تو اندر نظر آتا ہے. پورا محل اپنے لان سمیت, اپنے گھر سمیت, اپنی کھڑکیوں دروازوں سمیت ہوا میں اڑتا چلا جا رہا ہے. صحابہ نے پوچھا اس میں داخل کیسے ہوں گے؟ آپ نے فرمایا جیسے پرندہ اڑ کے زمین سے گھونسلے پہ جاتا ہے ایسے اڑتے ہوئے اس میں پہنچ جائیں گے, اڑتے ہوئے نیچے اتر جائیں گے. آپ نے فرمایا کس کو ملیں گے یا رسول اللہ؟ آپ نے فرمایا لأہل الاوجاع والامراض والبلوى, جو دنیا میں مریض رہے صحت نہ پائی اور مر گئے, جو دنیا میں دکھوں میں رہے عافیت نہ پائی اور مر گئے, جو دنیا میں آزمائش کی بھٹی میں جلے اور کہیں انہیں ٹھنڈک نہ ملی اور آزمائش میں مر گئے. لگے گا آجا آجا یہ لے یہ لے یہ لے. اس دن جنہوں نے دنیا میں چین کی زندگی گزاری ہوگی وہ کہیں گے کاش ہمارے دنیا میں کینچیوں سے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جاتے اور ہم بھی اللہ سے یہ مقام لے لیتے. نہر مترت, نہریں ہیں اٹکیلیاں لیتی ہوئی, ان کا پانی موجوں مارتا ہوا باہر نکل رہا ہے. اللہم تابت اثماری وتردت انہاری, اللہ میری نہروں کا پانی باہر آ رہا ہے, جنتی جلدی بھیج دے. جنت دعا کر رہی. ثمرت نضیجہ, پھل ہیں پکے ہوئے خوبصورت, طلح منضود, سدر مخضوب, طلح منضود, فاکہ کثیرہ, فاکہ ونخل ورمان, من کل فاکہ زوجان. میاں بیوی بیٹھے ہوئے ہوں گے, بیٹھو محفل لگی ہوئی, ایک نوکروں کی قطار ادھر ایک ادھر, سامنے جنت کا دروازہ, دستک ہوگی, وہ گیٹ کیپر دروازہ کھولے گا, آگے ایک فرشتہ کھڑا ہوگا, کہا جی اپنے آقا کو میرا سلام پیش کرو اور اسے کو مجھے اللہ نے بھیجا ایک ہدیہ آپ کی خدمت میں پیش کرنا ہے. یہ گیٹ کیپر ساتھ والے نوکر کو بتائے گا, وہ اگلے نوکر کو بتائے گا, وہ اگلے نوکر کو بتائے گا, خود چل کے نہیں آئے گا. یوں یہ بات گھومتی ہوئی تخت تک آئے گی, تخت سے گھومتی ہوئی واپس جائے گی, آنے دیا جائے گا. ہاں آنے دیا جائے, جو کہے گا آنے دیا جائے, کہے گا آنے دیا جائے, کہے گا آنے دیا جائے, وہ کہے گا آنے دیا جائے. پھر گیٹ کیپر دروازہ کھولے گا تو یوں تھال اٹھائے ہوئے چلتا آ رہا ہے سر جھکائے ہوئے اور آ کر سلام پیش کرے گا. پھر سامنے وہ تخت, سامنے وہ تشت رکھے گا, وہ تھال وہ ریشم سے ڈھکا ہوا, کہے گا میرے اللہ نے مجھے آپ کی خدمت میں بھیجا ہے, آپ کو سلام پیش کر رہے ہیں اور یہ ہدیہ پیش کر رہے ہیں, فرما رہے ہیں کہ میرے بندے سے کو ذرا یہ بھی کھا لے. وہ ایسے اس کے اوپر سے کپڑا ہٹائے گا تو اس میں ایک پھل پڑا ہوگا, وہ پھل اس کی جنت کے پھل کے مشابہ ہوگا. وہ کہے گا یہ کیا اللہ تعالیٰ نے بھیج دیا, یہ تو میری جنت میں پہلے ہی ہے, میں نے ابھی کھایا ہے. ھذا الذی رزقنا من قبل, ابھی تو کھایا ہے, اس تحفہ دینے کی کیا ضرورت ہے. ھذا الذی رزقنا من قبل, یہ تو ابھی کھایا ہے. تو فرشتہ عرض کرے گا, اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ذرا اس کا بھی ٹیسٹ تھوڑا سا چکھ لیں, ذرا اس کو بھی چکھ لیں. ہماری جماعت گئی اردن 1991 میں, تو وہاں ایک مالٹا اور تعصب کری, یہاں بھی آج کل کاشت کیا جاتا ہے لیکن اس میں وہ مٹھاس نہیں ہے, ہمارا بھی ہے لیکن اس میں وہ مٹھاس نہیں جو اردن میں ہوتی. تو ہم وہ ناشتے پر بیٹھے ہوئے تھے تو وہ فلسطینی لے کر آ گئے,
पहले तो हमने ध्यान नहीं दिया, हमें इतने इतने माल्टे कौन था, हमारे यहां तो इतना माल्ट, तो जब हमने ध्यान नहीं दिया तो एक फलस्तीनी ने काट के मेरे आगे रखा, कहा जरा आप इस्तेमाल फरमान, क्या नहीं मेरा गला खराब है, कहा नहीं आप थोड़ा सा चख लें, तो चख लें, मैं कहता रहा और खाता रहा, वो इनकार करते रहे, आखिर में एक फांक रह गई, मैंने कहा अच्छा ये तो चख लें, जब उन्होंने चखी तो कहने तो मुझे पहले क्यों नहीं खिलाई, मैंने कहा मैं तो शोर मचाता रहा कि आप चख लें। हम अपने माल्टों पे क्यास कर गए ना जो हमारे होते हैं, तो कहेगा ये फल तो मेरी जन्नत में पहले ही है, ये अल्लाह ने क्या भेज दिया, वो कहेगा आप जरा खाएं तो सही, तो एक काश काट के मुंह में रखेगा। और चीज है जो कोई और है, वो तू भी मुतशाबिहा, एक नवाले में 10 करोड़ फल हैं तो 10 करोड़ जायके, 10 लाख हैं तो 10 लाख, 10 अरब हैं तो 10 अरब, हर जायका अलग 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 अलग, उसके ऊपर अल्लाह ताला तरश्शो फरमाएगा, टपकाएगा और उसको ले लेके मजे से खा रहा है, बीवी के मुंह में भी दे रहा है, खुद भी खा रहा है, और है ना हैरान हो रहे हैं कि अल्लाह पाक ने उस हलाल की बरकत में जो दुनिया में रूखी सूखी खा ली, आज अल्लाह ने उसके बदले में क्या से क्या दे दिया, सारी भूख दूर हो गई, सारे गम दूर हो गए, तो अल्लाह ताला की तरफ से ऐलान हो रहा, आओ तो सही, थमरतुन नदीजा वज़ौजतुन हसना जमीला, जिना न करो, जो कौम जिना करती है मुसलमान हैं, मुसलमानों में काफिर को छुट्टी है, वो गधे भी बन जाएं अल्लाह उनको पकड़ नहीं फरमाएगा, लेकिन अगर मुसलमान कौम में जिना फैलता है तो अल्लाह इन पर जालिम बादशाहों को मुसल्लत कर देगा, इनमें मौतें ज्यादा होंगी, इनमें कत्ल गारत बढ़ जाएगा, जब जिना होगा तो जालिम बादशाह मुसल्लत होंगे। अब बिजली महंगी होने की हुकूमत से लड़ाई ना करो, अब जिना मिटाने की कोशिश करो, चीजों की महंगाई का गिला हुकूमत से ना करो, फौज से, सियासतदानों से, पुलिस से टक्कर ना लो, अपने आप से टक्कर लो, अपने आप से दाएं बाएं देखो, जो जिना करने वाले उनके पांव पकड़कर उनसे तौबा करवाओ, खुद भी तौबा करो, उनसे भी तौबा करवाओ, तो अल्लाह ताला देखो कैसा निजाम बदलता है, सारा निजाम अल्लाह के हाथ में है, और अल्लाह ये जहन बनाता है कि सब कुछ अल्लाह का है, लिहाजा अल्लाह की मान के चलो, अल्लाह के अमर के ताबे होकर चलो, अल्लाह के गुलाम बन के चलो, उसको मनाओगे तो नीचे निजाम ठीक चलेगा, उसको नहीं मनाओगे तो जल से जुलूसों से भी कभी निजाम बदला, हुकूमतों के बदलने से भी कभी निजाम बदला, अल्लाह को मनाओ जिसके साथ बगावत हो चुकी है, जिसको खुल्लम खुल्ला ललकारा जा रहा है, जुए के साथ, सूद के साथ, शराब के साथ, जिना के साथ, कत्ल गारत के साथ, मौसीकी के साथ, उरियानी के साथ, फहाशी के साथ, ये जितने नाफरमानियां हो रही हैं, इस पर हम इंसान बन के फैसलाबाद की धरती पर मौजूद हैं, ये भी अल्लाह का करम है, वरना कब का अल्लाह हमें जमीन में धसा चुका होता, हवाओं से उड़ा चुका होता, आग में जला चुका होता, बंदर खिंजीर बना चुका होता। दुआ दो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात अकदस को, जिन्होंने दुनिया से जाते जाते हमारा मसला हल करवा दिया, अगर वो मसला हल ना करवाते तो आज पता नहीं कोई पाकिस्तान क्या सारी धरती पर मुसलमानों में कोई इंसान नजर भी आता कि ना आता। हाँ अल्लाह को मनाओ भाइयों, अरे आ जाओ भाई, कौन जिन्होंने जिना नहीं किया, ये देख ये तेरी बीवी है, ऐसे लोगों को एक जन्नत में ऐसा मकाम दिया जाए, एक शख्स को 25 लाख जन्नत की हूरें अता फरमाई जाएंगी। इन्न फिल जन्नत आदन कसरन, हदीस भी सुन लो, जन्नत आदन में एक महल है, लहो 500 बाबिन, उसके 500 दरवाजे हैं, अला कुल्ले बाबिन 5000 मिन लखोर लईन, हर दरवाजे पर 5000 जन्नत की हूरें खड़ी हैं, 5000 जरब 500 कितना हो गया भाई, 25 लाख। ये जन्नतुल फिरदौस का आला मकाम है, अल्लाह ताला ने कहा जिना ना करो तो मुफ्त का सौदा नहीं, बड़ी कीमत लगाई है। फिर ऐसी बीवी अता फरमाई कि 70 बरस भी देखता रहे तो उसको देखने का नशा पूरा नहीं होगा,
اور جب اس سے کہے گی ذرا میرے سامنے اپنی چال دیکھا، ناز و انداز دیکھا، جب اس سے کہے گا تو ایک قدم جب وہ اٹھائے گی نا ایک قدم، تو اس ایک قدم میں ایک لاکھ قسم کے نخرے اس کو دکھائے گی، تو جب وہ گھومیں گی اور چلے گی تو کیا سے کیا. ابن جوزی رحمت اللہ علیہ نے پورا نقل کیا ہے، یہ مجمع تو اتنی استعداد نہیں رکھتا کہ میں اس کو ساری حدیث نقل کر کے دکھوں، ہم میں استعداد نہیں سننے کی، مجبر فتوے لگا دیں گے یہ کیسی باتیں کرتا ہے. میں صرف عربوں میں یہ باتیں بتاتا ہوں. اس سے اگلی جو تفصیل عجم کے مجمع میں ایک جگہ میں نے بیان کیا، علماء میرے پیچھے پڑ گئے، آپ نے تو جنت کو ایسے بیان کیا جیسے عیاشی کا اڈا ہو. میں نے کہا تم نے کبھی نہ پڑھی نہ سنی تو اس میں میرا کیا قصور، اور جنت عیاشی کی جگہ نہیں تو اور کیا ہے، یہاں بھی تھکو وہاں بھی تھکو تو صلہ کہاں ہے. ہے عیاشی کے لیے وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعَوْتُ تو صحیح، تم دیکھو صحیح تمہارا رب تمہیں عیش کرائے گا. ہر جمعے اللہ کے دیدار کے بعد ایک حور کا تحفہ پیش کیا جائے، ہر جمعے. اور جو اوپر والے ہیں فردوس والے، وہ صبح بھی اللہ کا دیدار کریں گے، شام بھی اللہ کا دیدار کریں گے، انہیں صبح و شام تحفے پیش کیے جا رہے ہیں. چونکہ وہاں کی صبح و شام 10 گھنٹے کی نہیں، وہاں کی صبح و شام 500 سال کی ہے. صبح ہوتی ہے تو 500 سال کے بعد شام ہوتی ہے، اور وہاں کی شام ایسے نہیں کہ اندھیرا رات نہیں ہوتی، نہ جنت میں رات ہے نہ اندھیرا ہے، نہ اونگ ہے نہ نیند ہے. آپ کیسے حیران ہوں، نیند ہی کوئی نہیں، اتنی اونگ بھی کوئی نہیں، کروڑوں برس کے بعد بھی تندرست و توانا، بھاگتے دوڑتے ہنستے کھیلتے، ایک پل کے لیے سونا نہیں، ایک پل کے لیے تھکنا نہیں، ایک پل کے لیے اونگنا نہیں. اس کی مثال یوں ہی لے لو کہ ماں بچوں کو پکڑ پکڑ کے سلا رہی، سو جا اللہ اللہ اللہ، تھپکیاں دے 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 دے، خود اونگ رہی ہوتی اور وہ نیچے بیٹھا ہنس رہا ہوتا ہے، مسکرا رہا ہوتا ہے، اس کو نیند ہی نہیں آ رہی، اب اس کو زبردستی باندھ رہی، سو جا سو جا سو جا، وہ سوتا ہی نہیں، پھر تھپڑ مارتی ہے وہ پھر بھی نہیں سوتا، وہ سوئے کیسے، اس کو نیند ہے ہی، اس کے اندر کرنٹ ہے، اس کا جنریٹر ابھی چلا ہے، وہ کہاں سوئے. اب یہ بڈھے ہو گئے، اب ان کو سونا، ان کو نیند آ رہی، اور اس کے اندر برق ہے، تیزی ہے، رفتار ہے، وہ سونا، وہ کبھی یوں بھاگتا ہے کبھی یوں بھاگتا ہے. یہ حال جنت میں ہوگا، نیند کا شائبہ تک نہیں ہوگا. اور مزے کرانے والا اللہ ہوگا، اللہ خود مناظر پیش کرے گا، ایک ایک منظر. یوں حدیث میں تھا، ایسے ایک آدمی ٹیک لگا ایسے بیٹھے، یوں بیٹھے گا ایسے، اور اس طرح بیٹھے بیٹھے اس کو 70 سال گزر جائیں گے، بیٹھے 70 برس. کیا ہو رہا ہے، آگے کوئی منظر کھلا ہوا ہے، وہ منظر کیا ہے، اللہ نے بتایا کوئی نہیں، اللہ کے نبی نے بھی نہیں بتایا. بیٹھو اللہ تعالیٰ کہیں گے او ہو میرا بندہ ایک ہی چیز میں گم ہو گیا، ایک ہی چیز میں گم ہو گیا. یہ تو روز گلستان کالونی والے کیا منظر دیکھتے ہیں، گندا نالا، ان کی گلستان یہ ہے گندا نالا، کیا نام رکھا ہے اس کا. اللہ تعالیٰ منظر ہو رہی ہوں، 70 سال ایسے بیٹھو، اور اس 70 سال میں یہ اس کی حیات ایسے بدلے گی نہیں، جب ہاتھ تھک گیا تو یوں ہو جائے، ایسے بیٹھو گم. اللہ تعالیٰ پھر خود کہے گا میرے بندے کو ایک ہی چیز نے، ایک ہی چیز نے گم کر دیا، ایک ہی چیز میں کھو گیا. بھائی اسے کوئی اور چیز دکھاؤ، اسے کوئی اور منظر دکھاؤ. تو ایک دم اس کے کندھے پر ایسے تھپکی ہوگی، ہاتھ لگے، ایسے کوئی ہاتھ مارے، تو اسے پیچھے مڑ کے دیکھے، یہ کون آ گیا، کون آ گیا، یہ مڑ کے دیکھے، کیا دیکھے گا، ایک نور ہی نور ہے، ایک لڑکی کھڑی ہوئی ہے جس کے چہرے پر ایسا حسن و جمال ہوگا کہ اسے اپنا چہرہ اس کے چہرے میں نظر آئے گا. تو پہلے یوں بیٹھا تھا تو ایک دم پھر گھومے گا، جیسے ریورس لگتا ہے، گاڑی بھی اتنی جلدی نہیں گھومتی، یوں گھومے گا ایک دم، پھر اس میں گم ہو جائے گا، ایک زمانہ اس کو ایسے دیکھتا رہے گا، اور ایسا حسن و جمال کہ اس کے سراپے میں اسے اپنا چہرہ نظر آ رہا، سینے پر اسے اپنا چہرہ نظر آ رہا، وجود کی شوائیں پھوٹ رہی ہوں. وہ کہے گی 70 جوڑے اس کے جسم پر ہوں گے، ہر جوڑے میں 70 رنگ آ رہے ہوں گے، جا رہے ہوں گے، اور ہر رنگ کے لحاظ اس کے چہرے پہ حسن و جمال کے خد و خال ابھر رہے ہوں گے، مٹ رہے ہوں گے، ابھر رہے ہوں گے، مٹ رہے ہوں گے. ایک ایسا تماشا ہوگا کہ وہ اپنی پھر جان سے بھول جائے گا، پھر اس میں گم ہو جائے گا. آخر وہ کہے گی امالک فینا من رغبت، آپ کو میری کوئی حاجت نہیں، آپ کو میری کوئی خواہش نہیں. پھر اس کو ہوش آئے گا، ہے تو صحیح، تو ہے کیا، کون ہے، کون ہے.
وہ کہے گی انا من اللواتی قال اللہ تعالی ولدینا مزید، میں ان میں سے ہوں جن کے بارے میں تیرے رب نے کہا ہے آ تو جا میرے پاس، میں دیتا ہی جاؤں گا دیتا ہی جاؤں گا دیتا ہی رہوں گا، وز مزید ملتا رہے گا ملتا رہے گا ملتا رہے گا. یہ سودے اللہ دے رہا ہے کر رہا ہے کہ پاک دامن بن کے زندگی گزارو، نکاح میں کروں گا تیرا جنت. وزوجناہم بحور عین. عیسیٰ علیہ السلام پہ رات آئی، بارش آندھی طوفان، بھاگے جگہ نہ ملی، خیمے کی دیکھ خیمہ نظر آیا اس میں گھسے تو آگے خاندان بیٹھا ہوا، عورتیں بھی بچے بھی باہر نکل آئے. غار نظر آیا اندر گئے تو شیر بیٹھا ہوا، تو کہنے لگے مولا شیروں کو ٹھکانے دیے، ابن مریم کا ٹھکانا ہی کوئی نہیں. تو اللہ تعالیٰ نے فوراً وہی بھیجی، غم نہ کر، تیری اس ایک رات کی تھکن کے بدلے میں جنت کی 4000 حوروں سے تیری شادی کروں گا اور 1000 سال تک جنت والوں کو تیرا ولیمہ کھلاؤں گا. 4000 حوروں سے شادی، 1000 سال ولیمہ. کیوں؟ جگہ تھوڑی ہے اس لیے باری باری کھا رہے ہیں، 1000 سال لگ گئے. یہ بات نہیں ہے، ایک ہی نشست میں بیٹھے ہوئے ہیں سب جنتی، ایمان والے مرد بھی عورتیں بھی، عورتیں الگ مرد الگ، اور اللہ کھلا رہا ہے اور یہ کھا رہا ہے. کھانے والے کی لذت میں کمی نہیں آئے گی، کھلانے والے کی داد میں کمی نہیں آئے گی. وہاں مانگنے والے کا مانگنا کم نہیں ہوگا، اوپر سے دینے والے کا دینا کم نہیں ہوگا، لینے والے کا سوال ختم نہیں ہوگا، دینے والے کا خزانہ ختم نہیں ہوگا، اس کی حاجت ختم نہیں ہوگی، اس کی عطا ختم نہیں ہوگی، اس کا سوال ختم نہیں ہوگا، اس کا خزانہ ختم نہیں ہوگا، اس کا مانگنا ختم نہیں ہوگا، اللہ کا دینا ختم نہیں ہوگا، اس کے ناز نخرے ختم نہیں ہوں گے، اللہ کے پورے کرنے کے انداز ختم نہیں ہوں گے. ہر پل میں نئی لذتوں کے در اللہ کھولتا چلا جائے گا. آ جا تو نے شراب سے اپنے آپ کو بچایا، یہ لے میرے ہاتھوں سے پی. وسقاہم ربہم شرابا طہورا، کچھ خود پی رہے. یشربون من کاسن کان مزاجہا کافورا، کئیوں کو فرش سے پلا رہے. یسقون فیہا کاسن کان مزاجہا زنجبیلا، کئیوں کو اللہ خود پلا رہا. وسقاہم ربہم شرابا طہورا. ایک بیوی کے پاس گیا ہے، اس کو دیکھ کے کہتا واہ واہ تیرے جیسی تو میں نے دیکھی کوئی نہیں، میں تو بڑی دیر سے تیرے پاس ہوں، مجھے تو پہلے ہی آنا چاہیے تھا. لا یمل منہا ولا تمل منہ، 100 برس رہے 1000 برس رہے، دونوں کی لذت میں کمی نہیں آئے گی، طرفین کی محبت میں عشق میں لذت میں کمی نہیں آئے گی. ہر طریقے سے کسی نے پوچھا شادی کیا ہے شادی، تو انہوں نے ارشاد فرمایا سرور و شہرن ہموم ظہرن قصور و ظہرن دخول و قبرن. ایک مہینے کی عاشقی معشوقی، پھر ساری زندگی کا ڈنڈا سوڑنا، پھر لڑائی ہے. کبھی کبھی سلو ہو جاتی ہے، ورنہ روز ٹھا ٹھیا، آخر جا کے قبر ہے. اس لیے تو جنت میں داخل ہوتے ہی ایمان والی عورتیں جنت میں پہلی چلی جائیں گی، وہ پہلے چلی جائیں گی. اس لیے نہیں کہ ان کا درجہ بلند ہے، اس لیے کہ وہ جنت کے حسن سے آراستہ ہو کر خامد کا استقبال کریں. ایمان والی عورت جنت کی حور سے 70000 گنا زیادہ خوبصورت ہوگی، جنت کی حور سے 70000 گنا زیادہ خوبصورت ہوگی. ایک بیوی کے پاس گیا، اس کو دیکھ کے حیران ہے، ایک نور کی چمک اٹھی، اوپر دیکھا اس سے زیادہ حسن نظر آیا. وہ کہہ رہی میرا نمبر کب آئے گا؟ امال کفینا من رغبت، میری حاجت نہیں آپ کو. اسے دیکھے گا تو اس سے کئی گنا زیادہ، اسے چھوڑ کے اس کے پاس جائے گا، اس کا حسن و جمال اس سے اعلیٰ. اوپر پھر نظر پڑے گی تو ایک اور چمکتا نور ہوگا، وہ کہے گی اما آنا ان یکون لنا منک نصیب، ہمارا نمبر کب آئے گا؟ اس کے پاس جائے گا تو دوسری سے زیادہ حسین ہے، اس سے اوپر نور کی چمک اٹھے گی. اس کے پاس جائے گا تو پہلی سے زیادہ حسین ہے، اس سے اوپر نور کی چمک اٹھے گی. اس کے پاس جائے گا تو اس سے زیادہ حسن کے جلوے ہیں، رعنائیاں ہیں. پھر ایک نور کی چمک بلند ہوگی جس پر ساری جنت روشن ہو جائے گی، یوں لگے گا جیسے سورج گھر میں اتر آیا. تو حیران ہو کے اوپر دیکھے گا کہ یہ نور کیسا نور ہے. کیا دیکھے گا؟ کہ اس کی دنیا کی بیوی ایمان والی عورت وہ دروازہ کھڑکی کھول کر کہے گی ہمارے پاس کب تشریف لائیں گے؟ نہ لڑائی، نہ جھگڑا، نہ حسد، نہ بغض، لیکن اس کا حسن ایسا ہوگا کہ جیسے سورج ستاروں کو شرما دیتا ہے، چھپا دیتا ہے. ایسے ہی ایمان والی عورت جب باہر آئے گی تو ساری جنت کی حوریں اس طرح ہو جائیں گی جیسے سورج کے سامنے ستارے ہو جاتے ہیں، ماند پڑ جاتے ہیں. تو یہ جنت کے دروازے پر اس کا استقبال کرے،
اور پہلی خوشخبری سنائے گی ان الخالد فلا اموت, اب موت نہیں آئے گی, اب ہمیشہ زندگی ہے. ان النعمۃ فلا ابأس, اب بڑھاپا نہیں آئے گا, اب ہمیشہ جوانی ہے. ان الراضیۃ فلا اسخط, اب لڑائی نہیں ہوگی, اب ہمیشہ رضا صلح ہے. ان المقیمۃ فلا ارحل, اب ہمیشہ تیرے ساتھ رہوں گی, تجھے چھوڑ کے کبھی نہ جاؤں گی. یہ چار خوشخبریاں دے کر یہ دونوں میاں بیوی جنت میں آئیں گے, تخت پر بیٹھیں گے, نیچے بہتی نہریں, اوپر پکے ہوئے پھل, پھیلے ہوئے سائے, اڑتے ہوئے پرندے, بچھے ہوئے تخت, اور اوپر لگے ہوئے گاؤ تکیے, بھرے ہوئے جام, بھرے ہوئے جام, اور سجے ہوئے کھانے کو دسترخوان, اور سامنے کمر بند کمر کس خدام غلمان, اور نہروں کے جال, اور سونے کے فرش, اور چاندی کے فرش, اور باد نسیم کیا, باد صبا کیا, آئیے ہوائیں اس کے سامنے کچھ بھی نہیں. یہ وہ ہوا ہے جس میں عنبر بھی ہے, مشک بھی ہے, زعفران بھی ہے, کافور بھی ہے, جو نورانی بھی ہے اور مہکاتی بھی ہے اور سجاتی بھی ہے اور جنت کے رنگ بدلتی ہے. اور یہ ہوا ایک ہی وقت میں موسیقار بھی ہے, یہ درختوں کو ہلاتی ہے, پتوں کو ٹہنیوں سے ٹکراتی ہے, تو پتوں کی اور ٹہنیوں کی آپس میں ٹکراہٹ سے ایک موسیقی کا نغمہ پھوٹتا ہے, ایک سر ہے جو مدھم سروں میں ساری جنت میں پھیلتا ہے, اس کے ساتھ جنت کی حوریں مل کر گاتی ہیں, وہ ساز بنتا ہے, یہ آواز بنتی ہے, یہ سر بنتا ہے, وہ ساز بنتا ہے. یہ ان لوگوں کو اللہ سنائے گا جو دنیا میں گانے نہیں سنتے. ہاں جب یہ بیٹھ جائیں گے پھر اللہ کہیں گے ہاں بھائی میرے بندو خوش ہو, راضی ہو, مزے ہو گئے نا, کہیں گے بڑے مزے آ گئے, مزے آ گئے, جان چھوٹ گئی, فیصلہ آباد کی ٹوٹی سڑکوں سے جان چھوٹ گئی, پہنچ گئے تیرے در کے پاس. کہ راضی ہو گا, بالکل, کیسے راضی نہ ہوں, جنت مل گئی اور کیا چاہیے. اللہ تعالیٰ فرمائیں کہ جنت سے اچھی چیز دے دوں, جنت سے بھی اچھی چیز دے دوں. کہیں گے ہیں اس سے اچھی چیز کیا ہو سکتی ہے, اس سے اچھی چیز کیا ہو سکتی ہے. کہ اس سے اچھی چیز یہ ہے کہ جاؤ میں تم سے راضی ہو گیا, اب میں کبھی ناراض نہیں ہوں گا, مزے کرو. بھائیو یہ جو جنت کی چابی ہے نا, چابی یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ہے. جب تک وہ کھولیں گے نہیں نا, جنت کا دروازہ نہیں کھل سکتا. الیہ مفاتیح الجنت یوم القیامہ, ہمارے نبی نے فرمایا قیامت کے دن جنت کی چابی میرے ہاتھ میں ہوگی. کوئی نبی بھی جنت میں نہیں جا سکتا جب تک ہمارا نبی نہ چلا جائے, کوئی امت نہیں جا سکتی جب تک یہ امت نہ چلی جائے. یہ چابی اس کے لیے کھلے گی جو دنیا میں محمدی بن کے آیا. دیکھو بھائیو, کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ کا رسول کہہ اٹھے یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا, اے مولا یہ فیصلہ بادیوں نے میرا قرآن چھوڑ دیا تھا, میرا ان کا کوئی واسطہ نہیں. کہیں قیامت کے دن یہ پکار نہ اللہ کا نبی تو کہہ دے کہ یہ میری وہ امت ہے جنہوں نے میرا قرآن میرے بعد چھوڑ دیا تھا. تو بھائیو ایسی زندگی گزار کے نہ مریں کہ کل ناکامی کا توق پہن کر جہنم میں جا رہے ہوں. حضرت محمد صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی مبارک زندگی اپناؤ جس پر جا کر جنت کھلے گی, دوزخ بند ہوگی, عزت کھلے گی, ذلت بند ہوگی, کامیابی کا در کھلے گا, ناکامی کا بند ہوگا, عزت کے گیٹ کھلیں گے, ناکامی کی تنگ راہیں بند ہوں گی, ذلت کی راہیں بند ہوں گی, چین کے در کھلیں گے, بے چینی کے دروازے بند ہوں گے. حضرت محمد صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کا مبارک طریقہ یہ دنیا اور آخرت میں کامیابی کی ضمانت ہے اور مدار نجات ہے. اس کے علاوہ سارے اللہ تعالی نے مدار توڑ دیے, اب ہاشمی ہو, قریشی ہو, سید ہو, پٹھان ہو, پنجابی ہو, بلوچی ہو, ایرانی ہو, ترکی ترکستانی ہو, جو محمدی ہوگا وہ تلے گا, جو محمدی نہیں ہوگا اٹھا کے کوڑے کے ڈھیر پر پھینک دیا جائے گا. لہذا حضرت محمد صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی مبارک زندگی کا سیکھنا یہ ہے تبلیغ کی محنت, اللہ کے حکموں پہ آنا, اور حضرت محمد صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی مبارک زندگی کا سیکھنا, اس کے لیے مارے مارے پھرنا ہے, اس کو لے کر عالم میں پھرنا ہے. ساری دنیا کے انسان بڑے خسارے میں ہیں, جو آگ میں چلا گیا برباد ہو گیا, ہمیشہ کے لیے برباد ہو گیا, جو جنت میں چلا گیا ہمیشہ کے لیے کامیاب ہو گیا. حضرت محمد صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی ذات گرامی اور ذات بابرکات وہ طریقہ زندگی لائے ہیں جس پر چل کر دنیا بھی بنتی ہے اور آخرت بھی بنتی ہے, اور دنیا کے کالے گوروں کے لیے جنت کی راہیں کھلتی ہیں. 360 کے پجاری حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کا دم بھر کر
اس مقام پر پہنچے ہیں. دنیا میں کوئی قوم ایسی نہیں آئی جن کو مرنے سے پہلے پہلے جنت سنا دی گئی ہو. یہ صحابہ کی جماعت ہے جن کو حضور کی غلامی کے توفیل یہ سعادت ملی کہ مرنے سے پہلے ہی جنت کی خوشخبریاں. آپ نے کہا ابو بکر جنتی، عمر جنتی، عثمان جنتی، طلحہ جنتی، زبیر جنتی، سعد جنتی، سعید جنتی، ابو عبیدہ جنتی، عبد الرحمن جنتی. یہ تو دس وہ ہیں جن کو کٹھی جنت کی بشارت ملی. بدر والوں کی سنو، آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے بدر والوں کے بارے میں کہہ دیا ہے جو مرضی کرو میں نے تمہیں معاف کر دیا، جنت واجب ہو گئی. حدیبیہ والوں کی سنو، آپ نے ارشاد فرمایا، آپ نے کیا، اللہ نے قرآن میں کہہ دیا لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ، جن لوگوں نے کیکر کے درخت کے نیچے تیرے ہاتھ پہ ہاتھ رکھا ہے میں ان سب سے راضی ہو گیا، ان کے لیے جنت واجب ہو گئی. آپ نے فرمایا بلال بلال کیا بات ہے، جب بھی جنت میں جاتا ہوں تیرے پاؤں کی آہٹ اپنے آگے آگے سنتا ہوں. یہ وہ ہستیاں ہیں جن کے قدم زمین پہ پڑ رہے، چاپ جنت میں سنائی دے رہے، چاپ جنت میں سنائی دے رہی، قدم زمین پہ پڑ رہے ہیں، آہٹ وہاں سنائی دے رہی. ہے کون؟ نہ عربی ہے، نہ قریشی ہے، نہ ہاشمی ہے، نہ سید ہے، غلام ہے، غلام کا بیٹا ہے، حبشی ہے، حبشی کا بیٹا ہے. آپ نے فرمایا جب میں جنت میں جاؤں گا تو میری سواری کی لگام بلال کے ہاتھ میں ہوگی جو پکڑ کے میرے ساتھ جنت میں داخل ہوگا. ایسی خوشخبریاں کسی کو نہیں سنائی گئیں، کسی نبی کے ساتھی ایسے نہیں آئے جنہیں مرنے سے پہلے کہہ دیا ہو جنتی. یہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے، بلندی ہے، پرواز ہے کہ ان کے غلام مرنے سے پہلے خوشخبریاں لے رہے ہیں مرنے سے پہلے. اور سنو، ساری دنیا کے انسان کہتے ہیں یا اللہ جنت دے دے، یا اللہ جنت دے دے، یا اللہ جنت دے دے. حتیٰ کہ ابراہیم علیہ السلام خلیل کہہ رہے ہیں وجعلنی من ورثة جنة النعیم، اے اللہ مجھے جنت عطا فرما. پر اس نبی کے غلاموں کی شان دیکھو، آپ نے فرمایا جنت کیا؟ ہم تو کہتے ہیں یا اللہ جنت دے، اور جنت کیا کہتی؟ یا اللہ مجھے علی دے دے، یا اللہ مجھے سلمان دے دے، یا اللہ مجھے عمار دے دے، یا اللہ مجھے مقداد دے دے، یا اللہ مجھے سلمان دے دے، یا اللہ مجھے علی دے دے، یا اللہ مجھے عمار دے دے، یا اللہ مجھے مقداد دے دے. یہ وہ لوگ ہیں جو دھرتی پر رہ کر جنت کے مطلوب بن گئے. ہم کہتے ہیں جنت چاہیے، جنت کہتی مجھے سلمان چاہیے، ایرانی، اصفہانی، عجمی اور فارسی، ابو لہب عربی، قریشی، ہاشمی، سید. قرآن پکارا تبت جدا ابی لہب و تب، ڈال دو جہنم میں ابو لہب کو، یہاں ہاشمی سکہ نہیں چلتا، قریشی سکہ نہیں چلتا، یہاں محمدی سکہ چلتا ہے. سلمان کو لے آؤ، عجمی، ایرانی، اصفہانی، پر یہ اہل بیت میں سے ہے. سلمان منا اہل البیت، آپ نے کہا سلمان میرے اہل بیت میں سے ہے، اور وہ جنت کو اس کو طلب کر رہی. پھر آپ نے فرمایا میرا ایک امتی ہے جب جنت کے دروازے پر آئے گا تو آٹھوں دروازے کھل جائیں گے، ہر دروازہ کہے گا مرحبا مرحبا مرحبا، ادھر آئیے ادھر آئیے ادھر آئیے. سلمان فارسی گھٹنوں کے بل کھڑے ہو گئے، یا رسول اللہ یہ کون ہے جس کو جنت کے در پکاریں گے؟ آپ نے کہا ابو بکر ہے جس کو آٹھوں در پکاریں گے. پر آپ نے فرمایا اللہ ساری دنیا کو دیدار عام کرائے گا، ساری دنیا کو دیدار عام کرائے گا، ابو بکر صدیق کو دیدار خاص کرائے گا، دیدار خاص ہو رہا ہے. آپ نے کہا علی علی تجھے مبارک ہو، جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہے، یہ حسن یہ حسین یہ میرے بیٹے ہیں، یہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہیں، یہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں. ابنایا و ریحان طیہ و سیدا شباب اہل الجنہ، یہ جنت کے نوجوانوں کے سردار، یہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک، یہ میرے بیٹے، میری بیٹی کے بیٹے، میری آنکھوں کی ٹھنڈک. دونوں کو اٹھایا ہوا ہے، ان کو چادر میں لپیٹا ہوا ہے. اسامہ بن زید آتے ہیں، ان سے بات ہوتی ہے، بات سے فراغت پر وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ یہ کیا اٹھایا ہوا ہے؟ آپ نے چادر ہٹائی، ادھر حسن ادھر حسین، دائیں طرف حسن بائیں طرف حسین، سینے سے لگایا، دونوں کو چوما. فرمایا میرے بیٹے ہیں، میری بیٹی کے بیٹے ہیں. اللہ میں انی احبہما، اے اللہ میں ان سے پیار کرتا ہوں. فاحبہما، یا اللہ تو بھی ان سے پیار فرما. واحبب من احبہما، اے اللہ جو ان سے پیار کرے ان سے بھی تو پیار فرما. یہ جنت کے نوجوانوں کے سردار، میری بیٹی جنت کی نوجوانوں کی سردار، فاطمہ رضی اللہ عنہا جنت کی نوجوانوں کے سردار، اور
کوئی کسی نبی کی بیویوں کو ماں کا حکم نہیں دیا گیا. ازواجہ امہاتہم, ہمارے نبی کی بیگمات کو اللہ تعالیٰ نے کہا یہ ساری دنیا کے مومنین کی مائیں ہیں, مائیں ہیں. ولا ان تبدل بهن من ازواج ولو اعجبك حسنهن, اے میرے نبی اللہ نے قرآن میں کہا تو ان بیویوں کو طلاق نہیں دے سکتا, یہ تیری دنیا کی بیویاں بھی ہیں تیری جنت کی بیویاں بھی ہیں. لستنک احد من النساء, اے میری بیوی کی میرے نبی کی بیویوں تمہاری جیسی کوئی عورت دنیا میں ہے ہی کوئی نہیں. محمدی بنے محمدی, پتھر کا پوجنے والا, احد کی لڑائی میں شکست کا سبب بننے والا, حدیبیہ کی لڑائی میں حملہ آور ہونے والا, خالد بن الولید خون کا پیاسا, خالد بن ولید جس کی تلوار نے احد کی لڑائی میں جوہر دکھائے, جس کی جرت نے حدیبیہ میں حملے تک نوبت پہنچائی اور صلات خوف نازل ہوئی, آج وہی خالد بن ولید جو حبل کا پجاری, جو لات و منات کا پجاری, جو عزہ کا پجاری, جس کی تلوار کفر کے ہر کے لیے حرکت میں تھی, باطل کے لیے حرکت میں تھی اور ظلم کے خون میں ڈوبی ہوئی تھی, وہی خالد بن ولید جب اللہ کے محبوب کے قدموں میں سر رکھتا ہے, ان کے ہاتھوں میں ہاتھ دیتا ہے, ان کی غلامی قدم بھرتا ہے اور سانچے محمدی میں اپنے آپ کو ڈھالتا اور بدلتا ہے, یہی خالد بن ولید اولین میں, آخرین میں, پہلوں میں, پچھلوں میں, اگلوں میں, پچھلوں میں, سابقین میں, لاحقین میں, کوئی نہیں ایسا آیا, کوئی نہیں ایسا آیا. یہ ایک ہے, ایک ہے جس کی تلوار کو سیف اللہ کا لقب دیا گیا. یہ محمد کی غلامی کا نتیجہ ہے, یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں بیٹھنے کا نتیجہ ہے. موتہ کی لڑائی ہے, میدان کارزار گرم ہے اور شکست کے آثار چھا چکے ہیں. حضرت زید لڑتے لڑتے شہید ہو گئے, حضرت جعفر لڑتے لڑتے شہید ہو گئے, عبداللہ بن رواحہ لڑتے لڑتے شہید ہو گئے اور مسلمانوں میں افراتفری مچ گئی. اللہ کے نبی مسجد نبوی میں بیٹھ کر سارا منظر آنکھوں سے بتا رہے ہیں. زید نے جھنڈا اٹھایا, آگے بڑھا, قتال کیا, قتل ہوا اور وہ گیا جنت میں. پھر جھنڈا جعفر نے اٹھایا, آگے بڑھا, قتال کیا, قتل ہوا اور وہ گیا جنت میں. پھر عبداللہ نے جھنڈا اٹھایا, آگے بڑھا, قتال کیا, قتل ہوا اور وہ گیا جنت میں. اس کے بعد آپ خاموش ہو گئے کیونکہ جھنڈا گر گیا, جھنڈا گر گیا. میں اس جگہ موتا میں گیا, میدان جنگ میں نے سارا دیکھا ہے, جہاں یہ حضرات شہید ہوئے وہ جگہ انہوں نے محفوظ کی ہوئی, ایسے ایک چار دیواری سے بنی جہاں یہ تینوں حضرات شہید ہوئے, ان کی قبریں بھی وہیں ساتھ ساتھ ہیں. تو جھنڈا حضرت ثابت بن اکرم نے اٹھا, چونکہ جو جھنڈا اٹھاتا تھا اس پہ حملے ہوتے تھے, تو جھنڈا اٹھانے کی کافی دیر تک کسی کو جرت نہیں ہوئی. ثابت بن اکرم نے جھنڈے کو اٹھایا, کہا کہ یہ جھنڈا کون لے گا, کون لے گا؟ تو لوگوں نے کہا تو ہی لے لے, چونکہ یہ جنگ بدر کے شریک آدمی ہیں, جنگ بدر کے. کہنے کہ میں نہیں اٹھا سکتا, کوئی اور اٹھائے, کوئی اور اٹھائے. تو کسی نے کہا خالد کو دے دو, خالد کو, خالد کی پہلی لڑائی تھی, پہلی لڑائی, کہا خالد کو دے دو. انہوں نے کہا ہاں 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 خالد کو دے دو, خالد کو دے دو. تو خالد کہنے لگے میں تو نیا آدمی ہوں, میں تو پہلی دفعہ, میرا پہلا مارک, کسی اور پرانے آدمی کو دو. کہنے نہیں خالد کو, خالد کو, خالد. خالد بن ولید نے الٹے ہاتھ سے جھنڈا اٹھایا اور سیدھے ہاتھ سے اپنی تلوار کو یوں ہی یوں لہرایا. ساتھ ہی اللہ کے نبی نے فرمایا اب اللہ نے اپنی تلواروں میں سے ایک تلوار کو نیام سے نکال لیا. ثم صلی اللہ سیفا من سیوفہ, اب اللہ نے اپنی تلوار کو نیام سے نکال لیا اور اللہ پھر یہ تلوار ہزاروں دفعہ نہیں لاکھوں دفعہ دشمن سے ٹکرائی, لاکھوں کے مجمع میں اتری اور بجلی کی طرح پوندی اور چمکی, لیکن کائنات کا باطل مل کر خالد کو نہ گرا سکا, نہ تلوار کو توڑ سکا. سو جنگوں میں خالد لڑے, پہلی صف میں لڑے, ہر قدم پر آگے ہوتے تھے اور موت کی تلاش میں پھرتے تھے, اور جب انتقال کا وقت آیا فرمایا موت کی تلاش میں زندگی گزار دی. سو جنگوں میں شریک ہوا, شاید شہادت کی موت ملے پر نہ آئی, میرا جسم کا ایک بالشت بھی خالی نہیں جس میں زخم نہ ہو, نشان نہ ہو. آج میں عورتوں کی طرح بستر پر مر رہا ہوں. علماء فرماتے ہیں خالد سو کی بجائے ایک لاکھ جنگیں بھی لڑتا تو نہیں شہید ہو سکتا تھا, کہ اللہ کی تلوار ٹوٹ نہیں سکتی, نیام میں جا سکتی ہے ٹوٹ نہیں سکتی. سیف اللہ کے لقب ملنے کے بعد کون تھا جو خالد پہ حملہ آور ہوتا اور کون تھا جو خالد کا کچھ بگاڑ سکتا؟ ساٹھ آدمیوں کے ساتھ ساٹھ ہزار سے ٹکرا گئے, ساٹھ آدمیوں کو لے کر ساٹھ ہزار سے ٹکرا گئے, صبح سے شام تک لڑتے رہے اور شکست دے دی. ساٹھ آدمی, دنیا کی تاریخ میں ایسا قصہ نہیں پیش آیا. یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے در کی غلامی ہے. یہ فیصلہ بازی بھی یہ کر لیں تو مسئلہ حل ہو جائے. اسے میں کہوں حکومت کچھ نہیں کر سکتی,
فوج کچھ نہیں کر سکتی, پولیس وافڈا کے ہاتھ میں کچھ نہیں, یہ ناظمین ایم پی اے کے ہاتھ میں کچھ نہیں, ہمارے ہی جیسے انسان ہیں, ہمارے ہی بھائی ہیں, بے بس ہیں. اللہ ناراض ہے, اللہ کو مناؤ بھائیو, اللہ کو مناؤ. اللہ کو منانا ہے تو توبہ کرنی پڑے گی. اپنے خلاف جلسے جلوس نکالو, وہ کوئی تیار نہیں. دکانوں کو آگ لگانے کے لیے تیار, سائن بورڈ توڑنے کے لیے تیار, بسوں کو آگ لگانے کے لیے تیار, یہ بھی کوئی کام ہے؟ ہڑتال کر دو بھائی, غریب کی روزی پہ لات مار دو. جو روزانہ صبح کے تازی دہاڑی کرتا اس کی روزی تو گئی, اس کے بچے تو شام کو بھوکے سوئیں گے, اور جو اجتماعی نقصان ہوا وہ الگ. توبہ کرو بھائیو, شیطان کے خلاف ہڑتال کرو, اپنے نفس کے خلاف ہڑتال کرو کہ نہیں نہیں, یا اللہ ہماری توبہ. پھر اللہ کو مناؤ رو دھو کر. جب اللہ کا فیصلہ آئے گا تو پھر دیر نہیں لگے گی, ایک ہوا چلے گی اور رخ بدل جائیں گے. ایک ہوا ہی تو آتی ہے, سوئے ہوئے درخت جاگ جاتے ہیں, کلیاں کھل جاتی ہیں, پھول مہک جاتے ہیں, اور سارا خزاں کا منظر ایک ہوا کے ساتھ بہار میں تبدیل ہو جاتا ہے. سارا درخت ننگا ہو چکا ہوتا ہے, کسی کو امید بھی نہیں ہوتی کہ یا سر نو لہلہائے گا, سرسبز ہوگا, لیکن ایک ہوا کا رخ اللہ بدلتا ہے اور کلیاں کھل اٹھتی ہیں. ایسی میرے بھائیو آج گمراہی اپنی انتہا پر ہے, کوئی نظر نہیں آ رہی شکل کے اسلام آئے گا, مسلمان کو عزت ملے گی, مسلمان اونچا ہوگا. ایک راستہ ہے کہ اللہ ارادہ کر لے, اللہ چاہ لے تو پھر کون روکے, اور اللہ کی چاہت مربوط ہے توبہ کے ساتھ. توبہ میں اپنے خلاف چلنا پڑتا ہے, یہ بڑا مشکل ہے. حکومت کے خلاف تقریر کرنا تو آسان ہے, دو چار گالیاں حکومت کو سنا دی, دو چار گالیاں فوج کو دے دی, دو چار گالیاں پولیس کو دے دی, کچھ وابدہ کو دے دی, اور اپنا غصہ ٹھنڈا کر لیا. اپنے آپ کو کوسو, اپنی آنکھوں کو گالیاں دو جو بے حیا ہو گئیں, اپنے کانوں کو گالیاں دو جو رنڈی کے گانوں پہ مست ہو گئے, اپنے ہاتھ کو گالی دو جو غلط تول کا عادی ہو گیا, زبان کو گالی دو جو سارا دن جھوٹ بولتی ہے, اس پیٹ کو شہوت کو گالی دو جس نے حرام راہوں پہ چلا دیا, اس کے خلاف جلوس نکالو. تو بھائیو میں تو ہر جمعے میں ایک ہی بات دہرا رہا ہوں کہ اللہ کے واسطے توبہ کرو, اللہ کو مناؤ توبہ سے, اللہ مان گیا سارے مسئلے حل ہو جائیں گے, اللہ نہیں مانتا تو پھر کام بننے کا کوئی نہیں ہے. اللہ کو مناؤ کسی طرح, اور اللہ کا منانا تو ماں سے بھی زیادہ آسان ہے. روٹھی ہوئی ماں وہ 10-12-20 دفعہ منتیں کرائے گی, پھر جا کر کہے گی جاؤ معاف کیا. اللہ تو وہ کریم ہے کہ 10 کروڑ دفعہ بھی ناراض کر لو پھر سے کوئی اللہ معاف کر دے تو 10 کروڑویں دفعہ بھی اتنی خوشی سے معاف کرتا جتنا پہلی دفعہ معاف کیا. میں ایسا بھی کوئی کریم دیکھا؟ ذرا 4 دفعہ ماں کی نافرمانی کر کے دیکھو, 4th دفعہ گھر سے نکالے گی, نہیں نکال سکتی تو دوپٹے اٹھا اٹھا کے بددعائیں دے گی. دیکھا نہیں ماں باپ بددعائیں دے رہے ہوتے ہیں؟ اوہ اللہ, وہ اللہ جو سب سے بے نیاز ہے, غنی ہے, کسی کا محتاج نہیں, اس کی ایک دفعہ نافرمانی کی توبہ کی کا جاؤ معاف, پھر دوسری دفعہ نافرمانی کی پھر توبہ کی جاؤ معاف. ساری زندگی گزر گئی توبہ کرتے توڑتے, اللہ ہر دفعہ اتنی ہی خوشی سے معاف کرتا جتنی خوشی سے پہلی دفعہ کرتا. جو انتظار میں بیٹھا ہوا ہو کہ کوئی آئے تو صحیح توبہ تو کرے میں معاف کروں, کوئی توبہ کو آئے تو صحیح کہ میں معاف کروں, تو بھائی اس کریم ذات کو ناراض نہ کرو جس نے در کھولے ہوئے ہیں کہ جب یہ توبہ کریں گے میں انہیں معاف کر دوں. قارون کا نام تو سنا ہے نا, کیسا بڑا مجرم تھا, جب زمین میں دھنس رہا تھا اور موسیٰ علیہ السلام کی منتیں کر رہا تھا معاف کر دو معاف کر دو, وہ زمین کو کہہ رہے تھے اور پکڑو اور پکڑو اور پکڑو. جب سارا زمین میں دھنس گیا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ بڑا مضبوط ہے تیرا دل, اتنی منتوں پر بھی نہ پسی جا, وعزتی لواستغاثت بی لاغثتہ, مجھے میری عزت کی قسم ایک دفعہ مجھ سے معافی مانگتا میں معاف کر دیتا. جو رب قارون کو معاف کرنے کو تیار ہو پاکستان والوں کو معاف نہیں کرے گا, اس کے نیچے تو قربانی بہت ہے. 6 لاکھ انسانوں کی ہڈیوں سے یہ محل تعمیر کیا گیا, ان کے خون سے اس کا گارا تیار کیا گیا, کتنے لاکھوں انسان بہ گئے آگ اور خون کے دریا میں,
اور تب جا کر یہ ملک وجود میں آیا. اس کی تو بنیاد بڑی پاکیزہ ہے, یہ تو آیا نادان ہاتھوں میں ہے. ادھر ہم توبہ کریں ادھر اللہ کا نظام بدل جائے گا. حکومتیں بدل کے دیکھا, سیاسی لوگ بدل کے دیکھا, فوجوں نے آ کے دیکھا, سیاسیوں نے آ کے دیکھا, ہر نتیجہ صفر رہا. ایک تجویز میں پیش کر رہا ہوں کہ آپ توبہ کریں, میں توبہ کروں, اور لوگوں سے توبہ کروائیں, لوگوں کے پیچھے پھریں, ان سے توبہ کروائیں, پھر دیکھو اللہ پاک کیسے نظام بدلتا ہے. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ, کا تم توبہ کرو میں برکتوں کے در کھول دوں. تو بھائی اور نہیں تو آپ تو توبہ کریں گے, جو آیا بیٹھا ہے 1500 کا مجمع, آپ تو توبہ کر لیں. ٹھیک ہے نا بھائی, کرتے ہو نا توبہ, اتنی تو میری مان لو تمہیں. ٹھیک ہے نا, کرتے نا سارے توبہ. آج کے بعد اللہ کو ناراض تو نہیں کریں گے, اللہ کے نبی کے طریقے کے خلاف تو نہیں چلیں گے. اور اتنی ایسے مردہ کہہ رہے ہیں جیسے پتہ نہیں میں نے کوئی پیسے کا مطالبہ کرنا, میں نے تو کبھی چندہ مانگی نہیں. کوئی یہاں وہ ٹوپی پھرتی تھی میں نے وہ روک دی. کہ یہ کیا بے حسی کا زمانہ ہے کہ مسجدوں کے لیے خیرات مانگی جاتی ہے. مسلمان بڑا بخیل ہو گیا, بخل اور جنت کا جوڑی کوئی, ہر مسجد میں جھولی چل رہی. کیوں؟ وہ مجبور ہیں, لوگ دیتے ہی. اپنی ذات پہ لاکھوں خرچ کر لیے جا رہے ہیں, لاکھوں لگائے جا رہے ہیں, کسی غریب کو دینا پڑ جائے دل بند. تو بھائیو یہ تو بیچ میں بات ایسے آ گئی, کوئی آپ یہ نہ سمجھے گا میں اپنے لیے چندہ مانگ رہا ہوں, لیکن یہ آپ کی ضرورت ہے, اللہ کے نام پہ خرچ کیا کرو. ہم تو مری مری مرغی میاں جی کے نام, اب جو بچ گیا اس کے لیے بھی فریج بنا دیے, کل بھی یہی کھائیں گے, غریب کو نہیں دینا. فریزر بھی بنا لیے, اس میں بھی رکھیں گے. جو گل سڑ جائے چلو جو کام کرنے والی اس کو دے دو, جو نہیں بےچارے کام کر, یہ اس کو جو گل گیا جس میں بدبو بڑھ گئی چاہیے اس کو دے دو. صحیح بنو, مسجدوں پہ بھی خرچ کرو, غریبوں پر بھی خرچ کرو. یہ کیا ہوا جھوڑیاں چل رہی ہیں, اتنی قساوت قلبی, غریب کے بچے ماں کی خشک چھاتی سے لگ کے بھوک سے روتے روتے سو جائیں, مالدار کے بچے امریکہ سیر کرنے جائیں, آسمان کیوں نہیں پھٹا, زمین نے کیوں نہیں نگل لیا. اس قدر نماز پڑھنے والے 100 میں 5 ہیں, 95 نہیں پڑھتے 5 پڑھتے ہیں. زکات دینے والا 100 میں 1 بھی نہیں ہے, 1000 میں جا کر بھی 1 نظر نہیں آ رہا, 10000 میں جا کر کوئی 1 آدمی نظر آتا ہے, 2 آدمی جو زکات دینے والا, زکات ختم ہو چکی. اور زکات کے علاوہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے لگاؤ اللہ کے نام پر, بے اموالکم وانفسکم. بھائیو خلقت بڑی مجبور ہے, جاؤ لوگوں کے گھر تلاش کر کر کے اللہ کے نام پہ دو. زکات کے علاوہ دینا سیکھو, اللہ آپ کے دروازے کھول دے گا. اللہ کی قسم اللہ وہاں سے دے گا جہاں سے وہم و گمان نہیں. اپنے بچوں کو سخاوت سکھاؤ, اپنے بچوں کو بنیا بنا رہے ہیں, یہ تیرا اکاؤنٹ کھول دیا ہے, تھوڑے تھوڑے پیسے جمع کرا کر تیرے پاس بھی بڑے پیسے ہو جائیں گے جب تو بڑا ہوگا. پہلے دن سے اس کو معاشا بنا دیا, ابنیا بنا کے رکھ دیا. بچوں کو خرچ کرنا سکھاؤ, خدمت کرنا سکھاؤ. ہمارے دیہاتوں میں دین تو نہیں تھا لیکن پرانی روایات تھیں, وہ اب ٹی وی نے وہ بھی ختم کر دی. جہاں سڑک گئی, جہاں بجلی گئی, وہاں بے حیائی بھی گئی, وہاں فحاشی بھی گئی, اور ساری عزتیں وہ جا کر دریائے راوی میں ڈوب گئیں, چرام میں ڈوب گئیں, جہلم میں ڈوب گئیں, سندھ میں ڈوب گئیں. ساری تہذیب ہماری لے گیا مغرب. پیسوں کی کمی پہ رو رہے, جو تہذیب مٹ گئی اس پہ روتے ہی کوئی. پاکستان مقروض ہو گیا, مقروض ہو گیا, ہو گیا تو کبھی مقروض ہونے سے بھی کوئی ملک تباہ ہوا. ارے نسلوں کی بربادی سے ملک تباہ ہوتے ہیں, اس پہ بیٹھ کے ہم روئیں کہ ہماری نسل برباد ہو گئی. تو ہمارے والد صاحب, حالانکہ کچھ زیادہ دین نہیں تھے لیکن پرانی تہذیب, وہ زمانہ تھا سڑکیں نہیں تھی, لوگ پیدل چلتے تھے, گھوڑوں اونٹوں پہ 10-10, 20-20 آدمی ہمارے ڈیرے میں مہمان ہوتے تھے, ملنے والا کوئی نہیں. رات کو گزروانا, راہی کہا جی رات پہ گئی آ جا, بسم اللہ, ڈیرے کھلے ہوتے تھے, آؤ بھائی بیٹھو بھائی, مہمان ہوتے تھے. تم والد صاحب مرحوم مجھے کہتے جا پرانے آنو روٹی کھوا, نوکر موجود ہیں, مجھے حکم ہوتا تھا جا تو آپ کھوا. میں اپنے ہاتھوں سے روٹی اٹھا کے لے جاتا تھا. یہ ہمارے باپ کا
میرے اوپر احسان ہے. جیسے جاؤ کھانا کھلاؤ. ہمارے پاس دین نہیں تھا لیکن کچھ تہذیب تھی پرانی, تو وہ بھی ختم ہو کے رہ گئی. خرچ کرنا سیکھو, اللہ کے نام پہ دینا سیکھو, اس سے بھی توبہ کرو کہ ہم اللہ کے نام پہ خرچ نہیں کرتے. اس سے بھی توبہ کرو. ایک گانے کی محفل پہ لاکھوں روپے لوگ لوٹا. جب اللہ ناراض ہوتا ہے تو پیسہ بخیلوں کو دے دیتا ہے, جب خوش ہوتا ہے تو پیسہ سخیوں کو دیتا ہے, جب ناراض ہوتا ہے حکومت نا اہلوں کو دیتا ہے, جب راضی ہوتا ہے تو حکومت اہل لوگوں کو دیتا ہے. سوائیوں اللہ کے نام پہ لگانا بالکل. ہمارے دادے کے زمانے کا ایک مہمان آ گیا تو رات کو اس کو ہمارے یہاں دستور ہے دودھ کھانے کے بعد سوتے ہوئے مہمان کو دودھ, تو ہمارا وہ نوکر لے گیا دودھ ڈیرے میں, تو وہ کہنے لگا پتر میں نہیں پیندا, میں نہیں پیندا. گلاس آج کے سائز سے بخیل بھی لوگ, گلاس بھی بخیل, لوگ بھی بخیل, گلاسوں کے سائز چھوٹے ہو گئے, دل چھوٹے ہوئے, سائز بھی چھوٹے ہو. وہ کہنے لگا پتر میں نہیں پیندا. اس نے کہا چاچا کیوں نہیں پینا ہے؟ وہ کہنے لگا یہ دو تو ود پیوا تو بے غیرت بنا, دو تو ود پیوا بے غیرت بنا, تو دو نال گزارا کوئی نہیں ہوتا. گلاس ہی آ گئے, گلاس تو موقع ہے, الگ جڑے گلاس ہو جائیں ایک پیندے سے سائے ہو جانا ہے. یہ ایڈیا ایڈیا گلاسیاں یہ دو نال تک بننا کوئی نہیں. میں پتر بے غیرت نہیں کھوانا چاہتا, جا لے جا میں نہیں پی. پیالیوں کے سائز گھٹ گئے, گلاسوں کے سائز گھٹ گئے, اپنے اوپر خرچ. ہمارے ایک ذمہ دار تھے, بڑے اللہ نے رزق دیا تھا, ایک جوڑا گرمی کا ایک سردی کا. ایک دن کسی نے کہا چاچا کوئی اپنے واسطے بھی تو خرچ کیتا ہے کر, کوئی سوال ہے واہ جوڑے چھوڑے. وہ کہنے کا پتر جس لیے اپنے جوڑے بڑھاون تے لگ جائیے نا, مڑ غریباں تے خرچ کرن تے دل نہیں کرتا. جب آدمی اپنے آپ کو لگ جاتا ہے نا سنوارنے میں, پھر غریب کی آہ سنائی نہیں دیتی, غریب کے بچوں کی چہرے کی زردی دکھائی نہیں دیتی, ان کی آہیں سنائی نہیں دیتی. وہ آہیں جو عرش کو ہلا دیں, جو فرشتوں کو رلا دیں, اس انسان پہ ان کا اثر ختم ہو جاتا ہے. جن کے آنسو جو آنکھوں ہی میں بلک بلک کے خشک ہو جاتے ہیں اور سو جاتے ہیں, جو فرشتے رو پڑے جن معصوم بچوں کے رونے پر,